آپ کو اس سیشن میں خوش آمدید. میں جو ہم یہ سیشن جو ہے میمن صاحب کے لیے ہے. محمد عمر میمن یہاں پہ بہت سے لوگ ان کو ذاتی طور پہ بھی جانتے تھے, پروفیشنلی بھی جانتے تھے. جو نہیں جانتے ہیں ان کو ان کے بارے میں کچھ میں بتا دوں. محمد میمن صاحب نے اپنی زندگی وقف کر دی اردو رائٹرز کو گلوبل آڈینس سے انٹروڈیوس کرنے کے لیے اور دنیا بھر کے رائٹرز کو اردو ریڈرز سے انٹروڈیوس کرنے کے لیے. اس ٹریڈیشن کے کو آنر کرنے کے لیے ہم نے جو پروگرام کا پہلا گھنٹہ میمن صاحب کے میموریل کے لیے ہوگا اور جو دوسرا گھنٹہ ہوگا وہ ہم چاہتے ہیں کہ اردو ادب کی ایک نئی آواز کو ہم یہاں پر متعارف کرائیں. بہت سے لوگ ظاہر ہے ناطق صاحب کو پہلے ہی جانتے ہیں, لیکن کچھ لوگ پہلی دفعہ سن رہے ہوں گے. تو پروگرام کا جو دوسرا حصہ ہوگا, دوسرا گھنٹہ, وہ ناطق صاحب کے کام کے بارے میں ہوگا. یہ جو جی تو میمن صاحب ان کی جو کرٹیکل رائٹنگز اور ان کی ٹرانسلیشنز جو ہیں ماڈرن اردو فکشن کی, وہ انہوں نے انگلش اسپیکنگ ورلڈ کو اردو ادب کے بہت بڑے بڑے نام سے انٹروڈیوس کیا, جیسے کہ انتظار, حسین اور نیر مسعود. اور جب ایسے نام پرائزز وغیرہ کے لیے, انٹرنیشنل پرائزز وغیرہ کے لیے کنسیڈر کرے جاتے ہیں, تو اس میں مترجم کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. تو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جب وہ ترجمہ پڑھ رہے ہوں کسی کا, تو وہ یہ ایک بہت بے لوس قسم کا کام ہے, کیونکہ آپ کو مترجم کا نام نہیں یاد رہتا, آپ کو رائٹر کا نام یاد رہتا ہے, آپ کو رائٹرز یاد رہتا ہے. تو انہوں نے بہت زیادہ اپنا وقت اس میں صرف کیا. علی گڑھ میں وہ ان کی پیدائش ہوئی 1939 میں. انہوں نے 1961 میں سندھ یونیورسٹی میں عربی میں ڈگری حاصل کی. وہ ایک جس گھرانے سے تعلق رکھتے تھے, ان کے والد عربی کے بہت بڑے اسکالر تھے, تو وہ اس ماحول سے میمن صاحب نکلے تھے. اور انہوں نے پھر سچل سرمت کالج میں پڑھایا اور سندھ یونیورسٹی میں پڑھایا, اور اس کو پھر ان کو فل برائٹ اسکالرشپ ملی. اور 1964 میں وہ امریکہ چلے گئے. یہاں پہ انہوں نے نیئر ایسٹرن لینگویجز اینڈ لٹریچرز میں ہارورڈ سے ایم اے حاصل کیا, اور اسلامک اسٹڈیز میں یو سی ایل اے سے پی ایچ ڈی حاصل کیا. اس کے بعد وہ اردو, فارسی اور اسلامک اسٹڈیز کے پروفیسر رہے کئی سال تک, اپنی ریٹائرمنٹ تک یونیورسٹی آف وسکانسن میڈیسن میں. اور وہیں ظاہر میڈیسن میں وہ رہتے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ترجمے کا ہر امر جو ہے وہ اپنے آپ کو دریافت کرنے کا امر ہے. اور وہ کہتے تھے کہ میری زندگی میں یہی ایک ریگریٹ ہے کہ اتنی اچھی اچھی رائٹنگ ہے اور میں نے جو میں ٹرانسلیٹ کرنا چاہتا تھا میں سب نہیں کر سکا. ان کے ایک انٹلیکچوئل تھے, ان کے کئی جہتوں میں بہت زیادہ ان کا ٹیلنٹ تھا. انہوں نے جو اپنا پی ایچ ڈی کا جو کام کیا وہ ابن تیمیہ پہ تھا, اور یہ 1976 میں پبلش ہوا. پھر انہوں نے اردو میں افسانے بھی لکھے تاریخ گلی کے نام سے, یہ 1989 میں آئے. دی اینیول آف اردو اسٹڈیز ایک انگریزی کا جرنل ہے, اور وہ واحد انگریزی کا جرنل ہے وہ صرف جو صرف اردو ہیومینٹیز کے بارے میں تھا. یہ بہت امپورٹنٹ جرنل تھا اور یہ بہت بہت سالوں تک انہوں نے ایڈٹ کیا. ان کی ترجمے جو اردو میں آئے ہیں وہ صوفی میٹس فزکس کے بارے میں, اور سائنس اینڈ میڈیول اسلامک سوسائٹیز کے بارے میں, لٹریری کرٹیسزم کے بارے میں. اور انہوں نے تقریباً میرا خیال ہے 2 درجن ناولس تو کر دیے ہوں گے اردو میں ٹرانسلیٹ, اورہان پاموک, ملان کنڈیرا اور امین معلوف جیسے رائٹرز کا. تو کافی حال ہی میں ان کی کتاب چھپی تھی مائی نیم از رادھا 2015 میں, اور یہ سعادت حسن منٹو کی رائٹنگس کی ایک سلیکشن تھی, اور یہ بہت اچھی کتاب تھی اور بہت پاپولر بھی ہوئی خاص طور پہ انڈیا میں. اور ایک اور ان کی کتاب ہے جو یہ ساری کتابیں ان کی یہاں پہ مل رہی ہیں, خرید سکتے ہیں, گریٹسٹ اردو اسٹوریز ایور ٹولڈ کے نام سے. اس میں بہت سارے رائٹرس کی کہانیاں انکلوڈیڈ ہیں جو انہوں نے ترجمہ کیا ہوا ہے. He has been described as the single most productive translator of Urdu literature into English. Acha. Main Ali Akbar Natiq sahab ko bhi introduce karti chalun. Ye Ali Akbar Natiq sahab Urdu adab mein ek nayi awaaz hain nisbatan. ایک دہائی کے اندر اندر, دہائی بھی نہیں ہوئی ان کو اردو لٹری سین پہ آئے ہوئے, اور انہیں تہلکہ مچا دیا ہے. انہوں نے بہت لکھا ہے, بہت چھاپا ہے اس چھوٹے سے عرصے میں, اور ان کا کام جو ہے وہ ان کو بہت زیادہ پذیرائی ملی ہے, توجہ ملی ہے دنیا بھر کے نقادوں کی طرف سے. اور اردو کے جو بہت بڑے نقاد ہیں شمس الرحمان فاروقی جو ہندوستان میں رہتے ہیں, انہوں نے ان کے شاعرانہ اسلوب کو میرا جی سے تشبیہ دی ہے.
علی اکبر ناطق صاحب اکاڑا میں ان کی پیدائش ہوئی 1973 میں اور انہوں نے کئی سال تک راجگیری کا کام کیا اور انہوں نے اپنی فارمل ایجوکیشن پرائیویٹلی کمپلیٹ کی اور اس کے بعد وہ کافی ان کی ٹیچنگ اور ایڈمنسٹریٹو کیپیسٹیز میں وہ کئی تعلیمی اداروں سے منسلک رہے اسلام آباد اور لاہور میں. آج کل وہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں کریٹو رائٹنگ کے یونیورسٹی آف لاہور کے اسکول آف کریٹو آرٹس میں. انہوں نے اپنی بیچلر ڈگری حاصل کی بہاؤ الدین زکریہ یونیورسٹی سے 1998 میں, ماسٹرز ڈگری نمل یونیورسٹی سے 2009 میں, اور ایم فل ان اردو لٹریچر ابھی انہوں نے حاصل کیا ہے منہاج یونیورسٹی میں پچھلے مہینے, دو مہینے پہلے. انہوں نے کئی کلیکشنز چھاپی ہیں پوئٹری کی, بے یقین بستیوں میں, یاقوت کے ورک, سر منڈل کا راجہ, سبز بستیوں کے غزال, اور افسانوں کی دو کلیکشنز قائم دین جو علی مدی ہاشمی نے واٹ ول یو گیو فار دس بیوٹی کے نام سے ٹرانسلیٹ کی ہے, اور جو ایک اور ان کی کلیکشن ہے افسانوں کی وہ ہے شاہ محمد کا ٹانگا. ایک ناول بھی ہے نو لکھی کوٹھی, اور اقبال کی شاعری پر ایک کرٹیسزم کا ایک ان کی کتاب ہے حیت شعر. ان کی رائٹنگز جو ہیں وہ انگریزی, ہندی اور جرمن میں ترجمہ ان کا ہو چکا ہے. حوری نورانی صاحبہ مکتبہ دانیال چلاتی ہیں, اور انہیں نے اپنا ایم اے حاصل کیا ہے رشن میں اور لنگوسٹکس میں, فلالوجی میں, اور وہ ایک ٹرینڈ کلاسیکل ڈانسر بھی ہیں. اور ان مکتبہ دانیال جو ہیں انہوں نے اپنے والد سے انہیرٹ کیا تھا, اور انہوں نے بہت زیادہ اس پبلشنگ ہاؤس نے بڑے بڑے آتھرس کو پبلش کیا جیسے کہ فیض, سبط حسن, بہت سارے رائٹرس. تو آپ کا شکریہ کہ آپ یہاں آئیں. اور عرفان جاوید صاحب کو میں کہوں گی علی اکبر ناطق صاحب سے کہ وہ انٹروڈیوس کریں, وہ بہترین انٹروڈیوس کر سکتے ہیں. آپ جو ہیں خاکہ نگار بھی ہیں, افسانہ نگار بھی ہیں, اور مضامین بھی ہیں آپ کے. عرفان جاوید صاحب بہت عرصے کے میرے دوست ہیں, ان کی افسانوں کی کتاب کافی ہاؤس کے نام سے سنگ میل نے چھاپی تھی لاہور سے, دروازے کے نام سے خاکے ہیں, اور ایک اور خاکوں کی کتاب ابھی نام نہیں لیکن سرخاب کے نام سے. تو اس کے علاوہ یہ نقاد ہیں, بہت اچھے مضامین فکشن پہ ان کے ہیں اور شاعری پہ بھی ہیں. تو انہوں نے یہاں پہ کسٹم میں کام کرتے ہیں, ڈائریکٹر ہیں وہاں پہ. تو ادب کے لحاظ سے جتنا نثر کو یا فکشن کو انہوں نے پڑھا ہے میں ان سے بہت متاثر ہوں, ان کا مطالعہ بہت زیادہ ہے. تو آج کا سیشن تھا تو یہ چونکہ دوست بھی میرے بہت قریبی ہیں تو میں نے کہا کہ ان کو ضرور یہاں پہ ہونا چاہیے, اور میں ان کی شکر گزار ہوں کہ یہ یہاں پہ تشریف لے آئے. تو اس کے علاوہ تو اور آپ خود بات نہیں. شکریہ. اچھا, اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کی طرف بڑھیں, میں ٹی ٹو ایف کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے یہ ایونٹ ہوسٹ کی. آپ کو بتانا چاہ رہی تھی کہ مکتبہ دانیال نے جو کتابیں میمن صاحب کی چھاپی ہیں وہ بھی اویلیبل ہیں یہاں پر, اور آپ لیبرٹی بکس کی کتابیں اویلیبل ہیں دونوں, میمن صاحب کے حوالے سے اور علی اکبر ناطق صاحب کے حوالے سے, اور پائنے بکس کی بھی. جی ہاں. تو اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں, اس ایونٹ کو فائنینشلی سپورٹ کیا مشتاق فاڈرا صاحب جو رہتے ہیں نیو یارک میں, تو ان کا بھی بہت شکریہ. چلیے, علی اکبر ناطق صاحب آپ تھوڑا میمن صاحب کے بارے میں کچھ کہیے گا. میمن صاحب کے بارے میں میں بے تکلف اور غیر رسمی بات کروں گا. ظاہر ہے انہوں نے بہت کام کیا, تراجم کیے ہیں, اور میں نے ان کے جتنے ناول انہوں نے ترجمہ کیے ہیں وہ قریب قریب میں سب پڑھ چکا ہوں. افسانے جو انہوں نے ترجمہ کیے وہ بھی میں نے پڑھے. ان کی شخصیت جو ہے وہ بڑی دلچسپ قسم کی تھی. اچھا, اس طرح بھی کیفیت کے وہ مالک تھے. اسلام آباد وہ غالباً ہر سال ضرور جاتے تھے, اور میرا اسلام آباد میں 10-15 سال گزرے ہیں تو آپ یوں سمجھ لیں کہ 10-15 ملاقاتیں تو ضرور ہیں ان کے ساتھ. جو انہوں نے کام کیا اس کے بارے میں میرے خیال میں بتانے میں بتا تو دیا گیا ہے, کچھ عرفان جاوید صاحب بتائیں گے تو وہ آپ پڑھنے سے ان کا پتہ چلے گا کہ وہ کیا کیسے کام کرتے تھے اور کتنا انہوں نے کام کیا ہے اور کتنا بڑا وہ کام کر گئے ہیں. میں ان سے جو ملاقاتوں کا کچھ احوال ہے تو وہ آپ کی آپ سے شیئر کرتا ہوں. ہوا یہ کہ میں اسلام آباد میں پہلی ملاقات جو میری, میں وہاں پہ اکادمی ادبیات پاکستان میں
ملازم تھا اور ملازم کیا تھا کوئی آٹھویں نویں گریڈ کا کلرک تھا وہاں افتخار عارف صاحب تھے تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کو کیا کام دیا جائے میں نے کہا کہ کام ایسا کریں کہ ایک بک شاپ بنا دیں یہاں پہ اور مجھے وہاں بٹھا دیں تو میں آپ کی کتابیں بیچوں گا کتابیں سٹور میں ڈمپ پڑی تھیں اکادمی ادبیات کی جو پہلی بھی تھیں تو انہوں نے کہا اچھا ایسا کریں اس کے پیسے کون دے گا میں نے کہا وہ میرے پاس اوپر چھوڑ دیں آپ صرف اس کو ایک چھوٹا سا ایسے بڑا ہوا تھا دو دیواریں میں نے کہا ایک دیوار اور کریں اس کو دروازہ لگا دیں تو کتابیں پبلشروں سے میں خود منگوا لوں گا آپ کو کوئی بجٹ پاس کرنے کی ضرورت نہیں ہے تو آپ کسی قسم کی فائل میں نہ پڑھیں اگر فائل میں چلے گئے تو پانچ سال یہ ہماری فائل رلتی رہے گی تو انہوں نے کہا کہ اچھا بھی دیوار کون کرے گا میں نے کہا میں خود کروں گا تو چونکہ مستری میں خود ہی تھا میں نے وہاں پہ ایک دیوار کر دی اور اس میں نے تمام پاکستان کے جو پبلشر تھے ان کو میں نے کہا کہ بھائی دیکھیے میں اکادمی ادبیات پاکستان سے بول رہا ہوں اور یہ اتنا بڑا نام جب وہ نکلتا ہے زبان سے تو وہ لوگ بہت مروب ہو جاتے ہیں کہ اکیڈمی آف لیٹر آف پاکستان تو اس سے ایک پورا روب دبدبا پروفیسر پر پڑ جاتا ہے کہ یہ تو کبھی پیسے لے کے بھاگ ہی نہیں سکتے تو آپ اپنی کتابیں کریڈٹ پہ بھیجیں ہم ان کو بیچ کے تو آپ کو پیسے دے دیں گے تو اس طرح میں نے پورے پاکستان کے پروفیسروں سے کم از کم کوئی 10-15 ہزار کتابیں منگوا لیں وہاں پہ آپ نے بھی کتابیں بھیجیں اجمل کمال سے بھی منگوائی آصف فرخی صاحب سے بھی منگوائی کراچی لاہور اسلام آباد جہاں سے بھی پبلشر تھے سب سے میں نے کتابیں منگوا لی اور میں نے اشتہار وہاں پہ دے دیا کہ لکھ کے لگا دیا کہ جو آئے گا اس کو میں 45% پہ کتابیں دوں گا وجہ اس کی یہ تھی کہ جو 5% میں بچا رہا تھا وہ آنے جانے کا کرایہ شرایہ کتابوں کا باقی اکادمی کو کوئی ضرورت نہیں ہے اس سے منافع کمانے کی نہ اس منافع کا کچھ کرنا تھا انہوں نے تو جب میں نے یہ جو آتا تھا وہ دروازے کے ساتھ ہی وہ بک شاپ تھی تو وہ پہلے بک شاپ میں داخل ہو جاتا تو وہ پوچھتا تھا جی یہ 50% پہ ڈسکاؤنٹ پہ ہیں تو جب وہ کتابوں کا حساب بنتا تو میں ان سے کہتا جی 5 روپے جو ہیں 5% ہیں ان کے کرائے کی آپ مہربانی کر کے ہمیں دے دیں تو وہ لوگوں نے کتابیں 50 پہ سمجھ کے 45 پہ خریدتے رہے اس طرح ہوا یہ کہ سب کو پتہ چلا کہ ایک دکان ایسی ہے جس میں بڑی آسانی سے بڑی سستی کتابیں پورے پاکستان کے پبلشروں سے مل جاتی ہیں تو وہ دنوں میں بک شاپ جو تھی وہ چل پڑی اس میں میں بیٹھ گیا اب ہوا یہ کہ ایک دن بہت سارے لوگ آتے تھے عمر میمن صاحب بھی وہاں تشریف لے آئے تو یہ بڑی پتلے سے تھے مطلب کمزور سی طبیعت تھی تو بڑی اضطرابی کیفیت میں داخل ہوئے تو ذرا دیکھا تو کہنے لگا میری کتابیں کہاں ہیں میں نے کہا جی آپ کون ہیں تو وہ اتنی پھرتی سے جتنی پھرتی سے آئے تھے باہر نکلے اور دوڑے اور وہ افتخار صاحب کو کہنے یہ دیکھو یہ لڑکا لونڈا رکھا ہوا ہے آپ نے اس کو پتہ نہیں ہے میں کون ہوں تو وہ انہوں نے مجھے اوپر بلایا اور کہا کہ بھائی آپ ان کو نہیں جانتے یہ عمر میمن صاحب ہیں میں نے کہا سر شکل سے نہیں جانتا تھا اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے نام بتا دیا تو پھر میں نے وہاں ان کے چونکہ میں وہاں پہ بیٹھا کتابیں پڑھتا تھا تو میں نے ان کے ناول جو ترجمہ کیے تھے ان کے نام بتائے تو وہ بڑے خوش ہوئے ایک دم اٹھ کے مجھ سے جپی ڈالی کہ بھائی آپ تو پڑھے لکھے لڑکے ہیں تو یہ ان کا میرا پہلا تعارف تھا جو ہوا اس کے بعد اچھا وہ بھول جاتے تھے بعد میں شکل بھی بھول جاتے تھے کہ بھائی ایک ملاقات کے بعد جب مسلسل ملاقاتیں نہیں ہیں تو اس کو ان کو یاد ہی نہیں رہتا تھا کہ یہ بندہ کون بیٹھا ہے ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ آئے وہاں پہ ایک افسانہ نگار ہیں میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا وہ ان کو لے کے تو پورا اسلام آباد 2 دن گھماتے رہے اور ان کے ساتھ ان کو کھانے کھلائے ان کے ساتھ آؤ بھگت کی بہت کچھ تو پھر ہلکا ارباب ذوق کے اجلاس میں لے آئے تب میں نے افسانے لکھنے شروع کر دیے تھے اور میرے افسانے چھپنا شروع ہو چکے تھے آج میں اجمل کمال نے پہلے 5 افسانے لگائے اور اسی دور میں آصف فرخیم نے میری 10 نظمیں چھاپی تھی اور وہ کافی پذیرائی حاصل کر چکے تھے
تو ہلکا باب ذوق میں جب وہ آ کے بیٹھے تو وہ لوگوں نے ان کے ساتھ سیشن کیا, پھر تصویریں بن رہی ہیں, دو ڈھائی گھنٹے گفتگو ہوئی, بہت سارے سوالات ہوئے. میں چپ کر کے پیچھے بیٹھا اور رہا کہ بھائی یہ پہچان لیں گے کہ بھائی یہ وہی لڑکا ہے, لیکن انہوں نے مجھے نہیں پہچانا. اور وہ نام بھی بھول چکے, نام تو پہلے ہی خیر نہیں وہ جانتے تھے جب پہلی ملاقات میں. ہوا یہ کہ جب وہ ختم ہو گیا سیشن تو وہ تصویریں لے رہے تھے ان کے ساتھ, اور جو افسانہ نگار صاحب ان کو لے کے آئے تھے وہ ان کو بس ان کے ساتھ فٹ تھے, وہ کسی کو ان کے ساتھ بیٹھنے بھی نہیں دیتے تھے. تو اچانک عمر میمن صاحب نے کہا بھائی یہ آپ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نے کوئی سوال نہیں کیا. میرے ساتھ ایک شاعر تھا ادریس بابر, وہ جانتے ہیں, یہ افضال صاحب بھی جانتے ہیں, انہوں نے کہا یہ علی اکبر ناطق ہے. تو وہ ایک دم اٹھے اور اٹھ کے تو مجھے کہنے لگا یار آپ نے بتایا نہیں, میں تو آپ کا فین ہوں, آپ کے تو افسانے میں نے پڑھے ہیں. اور میں تو وہ میں خوشی سے پھول گیا. تو انہوں نے اپنی جیب سے ایک کیمرہ نکالا, پھر انہوں نے کہا جی یہ ہماری ایک تصویر لیں آپ. اب وہ انہوں نے بہت, پھر انہوں نے کہا کہ اپنے دو افسانے مجھے دے دیں ابھی, میں ان کو اپنے رسالے میں ادھر امریکہ میں جو اردو اینول اسٹڈی رسالہ نکلتا تھا اس میں چھاپوں گا. وہ میں نے خیر میں نے کہا جی آپ کو میں بھیج دوں گا, ای میل دے دیں. تو وہ جو صاحب تھے افسانہ نگار بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے جب دیکھا کہ میں نے تو تین چار دن اتنی آؤ بھگت کی ہے, مجھ سے نہ انہوں نے افسانہ لیا نہ میرے ساتھ تصویر کھنچوائی, تو یہ جس سے چھپاتے رہے ہیں اس کے ساتھ یہ. تو جب جانے لگے تو وہ عمر میمن صاحب کو چھوڑ کے چلے گئے, وہیں چھوڑ کے چلے گئے, اور انہوں نے پھر مڑ کے دیکھا نہیں. اب جب قدم ہوئے تو وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ بھائی وہ کدھر ہیں, مجھے لے کے آئے تھے, مجھے چھوڑنا تھا انہوں نے. میں نے کہا جی اب وہ نہیں, آپ کو ملیں گے, اب ہم آپ کو چھوڑیں گے. تو پھر ہم نے کیا کیا کہ ان کو بنی گالا میں وہ رہتے, قیام تھا ان کا, تو وہ جتنے دن پھر بعد میں رہتے تھے تو ہم روز جا کے ان کے ساتھ گپ شپ. ان کو ایک شکایت بہت تھی, وہ یہ تھی کہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ پڑھ کے میری چیز چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں, مجھے میل نہیں کرتے, مجھے بتاتے نہیں ہیں کہ بھئی ہم نے آپ کی یہ چیز, میں کھپ جاتا ہوں رات کو بیٹھ بیٹھ کے ترجمہ کرتا ہوں, اور اگر وہ پڑھتے بھی ہیں لوگ تو مجھے تو بتائیں کہ ہم نے پڑھ لی ہے چیز. تو میں نے کہا سارا آپ کو اس کی, آپ سے سب لوگ واقف ہیں تو پڑھتے ہی ہیں, تو آپ کے سامنے اتنے لوگ بیٹھ. اس نے کہا بھئی نہیں, نوبل پرائز والا کوئی رائٹر ہو, کتنا بھی بڑا کوئی ہو, اس کو اپریسیشن چاہیے, اس کو اس کے نفس کو تسکین ملتی ہے کہ اگر اس کو کہا جائے کہ آپ کی یہ چیز ہے ہمیں اچھی لگی ہے, تو وہ آپ کو آپ مطمئن ہو جاتے ہیں, مزید جوش و خروش سے کام کرتے ہیں, اس کو ستائش چاہیے ہوتی ہے. اور مجھے سخت شکایت ہے ان پاکستانیوں سے کہ انہوں نے کبھی مجھے ایک لیٹر تک نہیں لکھا کہ بھائی مجھے بتا دیں کہ آپ نے یہ چیز لکھی ہے, تو میں کہیں کوئی ایسا غائب فرشتہ تو نہیں ہوں کہ میں لکھ کے غائب ہو جاتا ہوں, میرا کوئی گھر ہے, میرا کوئی ای میل ایڈریس ہے, میرا کوئی پتہ ہے, اس پہ خط آ جاتے ہیں, میں پڑھ سکتا ہوں, میں اندھا بھی نہیں ہوں کہ دیکھ نہیں سکتا. یہ ان کو بہت زیادہ تھی. تو پھر میں نے اور ادریس بابر نے یہ تہیا کیا کہ اب ہم جب بھی کوئی چیز پڑھیں گے تو ان کو میل ضرور کریں گے. تو ہم نے وہ پھر پڑھ کے ان کو, تو جو پہلے کی پڑھی ہوئی تھی ان کو بھی دوبارہ میلیں شروع کر دیں کہ ہم نے یہ پڑھی اور بڑی اچھی. ایک دن مجھے کہنے لگے بھائی بس کر جو, مجھے پتا آپ کیوں میلے پہ میلے کر رہے ہو. تو یہ ان کا ایک مزاج تھا, مطلب اس کا ایک وہی اسی افسانہ نگار کے ایک میں بعد انہوں نے ایک یوسا کے وہ ایک حمید شاید وہ آپ شاید نہیں جانتے, لیکن وہ برے صغیر کے سب سے بڑے افسانہ نگار ہیں. تو انہوں نے ایک ناول جو ہے اس کی ٹرانسلیشن کی, ناول نوجوان ناول نگار کے نام خط, وہ کہیں پڑھ لیا انہوں نے. اب وہ وہاں پہ بیٹھے ہیں تو وہ پوچھ رہے ہیں امیر شاہ صاحب کو کہ بھائی میری وہ کتاب فلاں جگہ پہ چھپنے کو دی تھی, اس کا پتہ لگاؤ پبلشر کا کہ وہ چھپ گئی ہے یا نہیں چھپی. یہ آگے سے اس کو جواب دیتے ہیں کہ جی
तो नावल का मतलब ये होता है कि उसके अगर प्लाट आगे नहीं बढ़ रहा और अबहाम आ रहा है और फिर दरमियान में एक अलामत शुरू हो जाती है तो वो ज़रूर होनी चाहिए, अगर फलसफा बीच में नहीं है ये लंबी दास्तान वो हमेशा लिख के भेजते हैं। आगे से वो उनका जवाब आता है कि यार वो रसाले में मैंने एक अफसाना भेजा था ट्रांसलेशन करके आसफ़ फरखी को, उसने अभी तक छापा नहीं, रसाला आया है या नहीं आया वो तो मुझे बताओ पता करके। आगे से फिर ये इनका खत जाता है। तो जी आपने जब कहा कि ये नावल में अफसाने में ये चीज़, अच्छा वो आगे से कुछ पूछ रहे हैं ये आगे से अफसाने पे। उसके बाद जो किताब आई उसका नाम था यूसा से मुकालमा, वो हमीशा साहब ने किताब छाप दी, तो उसमें वो पता ये चला कि ये उनसे साथ मुकालमा कर रहे हैं। एक इनका कुछ और जवाब था उनका, लेकिन वो इस चीज़ को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे कि वो कोई चीज़ उनके उनके साथ को बातचीत करे और बातचीत के दौरान उनको मरूब करने की कोशिश करे, वो इससे बहुत ऑफेंसिव हो जाते थे, वो इसको पसंद नहीं करते थे। एक बात एक मैं बात करके तो वाइंड अप करता हूँ। एक दिन हम बैठे थे तो खुरम खराम साहब, उन्होंने कहा कि मेमन साहब आप जो अफसाना निगार या जो नावलिस्ट नोबल प्राइज़ लेता है आप उसी को तर्जमा करते हैं। तो मेमन साहब ने जवाब दिया मुझसे कसम ले लो कि जिसको मैं ट्रांसलेशन करता हूँ उसी को मिलता है। ये उसका जवाब था। तो खैर उनके साथ बड़ी अच्छी गुफ्तगू रही और बड़ी उनसे मोहब्बत, मेरे साथ तो वो ऐसे बेटों की तरह सलूक करने लग गए थे। उन्होंने अफसाने भी छापे अपने रसाले में मेरे, तो आज उन्होंने उनकी याद है। तो मैंने उनका काम बहुत, उनकी खूबसूरती ये है कि वो ज़बान पे चूँकि बहुत कादर थे, अरबी उनको आती थी, फारसी आती थी, हिंदी और उर्दू पे उसकी कमांड थी उनकी, तो उनके लिए लफ्ज़ जो है तर्जमे के लिए तलाश करना, मौके की मुनासबत से लफ्ज़ लाना बिठाना कोई बड़ी बात यानी कोई मुश्किल बात नहीं थी, वो फौरन ले आते। इस लिहाज से इतने आसान और रवां और सहल उनके तर्जमे हैं, लगता ये है कि ये नावल या अफसाना लिखा ही उर्दू में गया था। इंग्लिश में चूंकि उनकी तहरीरें मैंने नहीं पढ़ी उस पर मैं बात नहीं कर सकता, उर्दू के मामले में उनकी तहरीर तर्जमे के हवाले से जितनी सादा और सहल और ख़ूबसूरत है, मेरे ख्याल में हम तमाम लोगों को ये चाहिए कि उनके काम को अप्रिशिएट किया जाए, उनको पढ़ा जाए। और ये आप लोगों से मेरी ज़रूर इस्तदा है कि आप उनकी किताबें लें, ख़ास तौर पर पिछले दिनों मैंने उनका समरकंद वो पढ़ा है और इतना शानदार है कि हैरान रह गया हूँ कि ये क्या खूबसूरत उन्होंने तर्जमा किया है। तो ये आप ज़रूर पढ़ें चीज़ें। इसके बाद तो मैं मेरे ख्याल में खान साहब कुछ बात करेंगे और बहुत शुक्रिया। हूरी नूरानी साहब से मैं दरख्वास्त करूँगी कुछ कहें। मैं भी पर्सनल सा ही एक नोट है, लेकिन एक पब्लिशर और एक मुतरजम के दरमियान रिश्ता बना और फिर वो डेवलप होके कुछ और दोस्ती की शक्ल उसने ली, तो उस हवाले से मैं कुछ लिख के लाई हूँ। जब ज़ारा ने इस शाम के सिलसिले में मुझसे रابطہ किया तो मुझे बेहद खुशी हुई, क्योंकि मेरी नज़र में इस एक साल के दौरानिए में अभी तक मेमन साहब को खराज तहसीन पेश करने के लिए कोई भी मानहेज़ प्रोग्राम मुनक़द नहीं हुआ है। हाँ, चंद लोगों ने उनके इंतकाल पर बहुत खूबसूरत कॉलम और मजामीन लिखे। मेमन साहब को अक्सर ये शिकायत रहती थी कि पाकिस्तान में उनको वो मकाम और वो इज़्ज़त नहीं मिली जो बाकी दुनिया में उनके हम असरों ने दी। शायद ये शिकायत उनको अब भी महसूस हो रही हो। मैं मेमन साहब के बारे में क्या कहूँ, ये मुँह और उनसे मेरी मुलाकात नवंबर दिसंबर 2014 में पहली और आखिरी बार यूं रूबरू हुई, क्योंकि उसके बाद वो पाकिस्तान नहीं वापस आए। हमारे दोस्त अकबर जैदी का मुझ पे ये हमेशा एहसान रहेगा कि उन्होंने उमर मेमन साहब को मुझसे और मकतबे दानियाल से मुतारफ़ कराया। साथ साथ ये भी कहा कि मेमन साहब को अक्सर अपने पब्लिशर्स से शिकायत हो जाती है और वो अपनी किताबों की इशात से नाखुश रहते हैं। मैं मुलाकात से पहले ही खौफजदा हो गई और सोच में पड़ गई कि क्या हम
ایسے اتنے نفاست پسند انسان کی کڑی فرمائشوں پر پورا اتر پائیں گے یا نہیں. وہ چائے پر گھر آئے, ہم سے ملے اور دو تین گھنٹے کیسے گزرے پتہ ہی نہ چلا. ان کو خوشی ہوئی کہ ہم ان کے تراجم سے واقف تھے اور ان کے مدعا بھی تھے. کتابوں کی اشاعت کا کوئی ذکر نہیں ہوا تو میں بھی چپ رہی. جب جانے کے لیے اٹھے تو میں نے ہمت کر کے پوچھا, تو میمن صاحب آپ دانیال کو چھاپنے کے لیے کیا دے رہے ہیں؟ وہ مسکرائے اور کہا سوچوں گا. میں نے اکبر زیدی کو لکھا, واٹ این امیزنگلی ایروڈائٹ مین, آئی کانٹ ریممبر دا لاسٹ ٹائم آئی اسپینڈ سچ اے ریوارڈنگ ٹائم وتھ اینی ون. وی لاسٹ ٹریک آف ٹائم اینڈ واز اسپیل باؤنڈ بائی دا نالج اینڈ گراسپ آف لٹریچر اینڈ لٹریری کرٹیسزم. When he left without committing to giving anything for publication to Danyal, I felt a little disappointed but also somewhat relieved, because I gathered from the discussion on publishing standards in Pakistan that he is quite a difficult man to please. Phir kuch chand hafton baad Memon sahab ka pehla email mujhe aaya. Dear Hoori, I am not usually this tardy in showing my gratitude to kind gestures, so please accept my sincere apologies for taking so inordinately long to acknowledge the joy of an absolutely marvelous afternoon I had with you and your husband in Karachi. The friendly and relaxed manner in which we all talked was so refreshing. So again, many thanks for your hospitality, warmth and kindness. Actually, I was both surprised and honored by your offer to publish my translations, but most of all by the astonishingly polite manner of asking, so what will you give us? Few publishers have been so polite. I didn't promise then but about what I'll give to Danyal, but I knew I will. I was only aware of my earlier commitments and I needed time to revise some of my Urdu translations and didn't know when I'd get to them. یہ میں ان کی ای میل سے اس لیے پڑھ رہی ہوں کہ کچھ ان کی شخصیت کے بارے میں پتہ چلتا ہے ان سے. آئی ہیو اے کپل آف کویسچنس ٹو آسک. آئی ایم ویری پرٹیکولر اباؤٹ دا کوالٹی آف پرنٹڈ بکس. یوزلی موسٹ اردو پبلشرز ہیو لٹل اور نو ایکسپیرینس آف بک پروڈکشن. دے جسٹ سلیپ دا مٹیریل بٹوین ٹو کورز اینڈ تھنک دیٹس آل دیر از ٹو اے بک. I'd like to have a say in the book's cover design and I prefer that it also have a dust cover and observe certain printing conventions so common in English publishing, but more importantly I insist on proofreading it myself after it has been proofread by the publisher, after which there should be no changes. When a book is nicely produced, the credit for it goes to the publisher, the satisfaction to me. But I'm willing to do more than my part to make it so. اس طرح ہمارا پہلے مترجم اور ناشر کا تعلق اور پھر وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک اور نایاب رشتہ قائم ہو گیا. اس رشتے کو نہ جانے کیا نام دوں, کیونکہ میں ان کو اپنا دوست کہتے ہوئے تھوڑا سا شرماتی ہوں شاید, مگر یہ دوستی کی ہی کوئی انمول شکل تھی جو ای میلز اور اسکائپ کے ذریعے پروان چڑھی. مکتب دانیال نے سب سے پہلے ان کے پیرس ریویو سے مختلف ادیبوں کے انٹرویوز کا ترجمہ فن فکشن نگاری 3 جلدوں میں چھاپا. افسوس اس بات کا ہے کہ اس دوران ان کی صحت بگڑنی شروع ہوئی. ڈیئر ہوری نورانی صاحبہ, آئی ڈونٹ نو کوائٹ ویئر ٹو بگن. آئی ایم ناٹ ویل سنس آئی لاسٹ روٹ ٹو یو اینڈ اونلی گاڈ نوز واٹ لائز اہیڈ. I was taken to emergency twice and after preliminary tests was hospitalized both times. The good thing though is that in my moments of lucidity I am able to work on my computer. So I have finished the remaining work on the second volume of interviews. Iske bawajood unhone kaam karna nahi choda. تینوں جلدوں کو خود کمپوز کیا اور واہ کیا خوبصورت کمپوزنگ. خود ہی کئی دفعہ پروف ریڈنگ کی اور جیکٹ ڈیزائن میں بھی ہماری بہت مدد کی. اس دوران پینگوین نے ان کے منٹو کے تراجم چھاپے.
बेहद खुश हुए और फौरन मुझे इत्तला दी कि किताब जल्द मार्केट में दस्तियाब होगी। उनकी जब भी कोई किताब छपती, कहीं से भी छपती, तो बिल्कुल बच्चों की तरह खुश हो जाते, फौरन लिखते कि मेरी किताब आई है। जब उनकी ये शॉर्ट स्टोरीज़ वाली किताब आई थी तब भी मुझे याद है वो कितने खुश थे और ये कह रहे, मुझे उन्होंने कहा कि देखो हिंदुस्तान में मेरी बहुत कदर है यहाँ से ज़्यादा। इससे पहले कि फ़न फिक्शन निगारी शायर होती, मेमन साहब की तरफ से एक और कम्पोजशुदा मसौदा मिल गया। ये अमीन मालूफ की नावल समरकंद का तर्जुमा था। फ़न फिक्शन निगारी फरवरी मार्च 2016 में शायर हुई। डियर हूरी, द बुक्स अराइव दिस मॉर्निंग। I am amazed to say the least, not just because of the speed of the arrival, but also for the beauty of the contents of the parcel. You and your staff have done a fabulous job. How can I thank you enough for the care and concern you have shown in realizing my idea of how a book should look like? Many, many thanks. Maine shukr ka saans bhara. Emails aur Skype ka silsila jari tha. मैंने लिखा, आप मुझे सिर्फ हूरी कहकर मुखातिब कर सकते हैं साहिबा, बहुत फॉर्मल हो जाता है। जिस पर उनका जवाब आया, तो फिर मेमन साहब क्यों? मैंने पूछा, तो उमर साहब कहूँ या मोहम्मद साहब? डियर हूरी, उमर इज़ फाइन, आई हैव नो डिज़ाइंस टू कम्पीट विद द फाउंडर ऑफ इस्लाम। समरकंद जनवरी 2017 में छपी। इस दौरान मेमन साहब ने हमें मिलान कुंडेरा के दो नावल और ताहिर बिन जलून का एक नावल भी इशाद के लिए भेज दिया। अप्रैल 2017 में मुझे इस्लामाबाद लिटरेचर फेस्टिवल में एक पैनल डिस्कशन ट्रांसलेशंस के हवाले से शिरकत की दावत मसूल हुई, तो मैंने फौरन मेमन साहब को लिखा और उन्होंने मुझे अपना एक बहुत ही दिलचस्प मजमून भेजा जिसका नाम था क्रिस्टल शुगर एंड रिफाइंड शुगर। Indeed, it is interesting that you are attending a panel on translation, something that has been a source of both annoyance and satisfaction for me all along, and one about which I can say a lot, but that will require much time. The pity is, I always think but never take any notes of the problems I confront while translating a piece. And later when I do think of writing something about it, I cannot remember the specific examples that I thought I needed to discuss. But I did write something about it a while back for a lecture I was invited to at LUMS to give on the subject. और ये फिर लेक्चर उन्होंने मुझे भेजा जो बहुत दिलचस्प था और जिसकी जिसको मैंने इस्तेमाल किया अपने उसमें। मैंने सोचा था कि ये मज़मून एक छोटा सा नोट होगा, लेकिन जब मैं लिखने बैठी तो यादों का एक लंबा सिलसिला जहन में आता चला गया। बहुत सी बातें हैं जो ईमेल्स में महफूज नहीं हैं क्योंकि वो स्काइप पर हुई और इसलिए कलम बंद नहीं हो सकती। हर माह कम से कम एक स्काइप सेशन ज़रूर होता था जो अक्सर एक घंटे से ज़्यादा तवील हो जाता। वो बोलते और मैं सुनती और मेरी अदबी मालूमात में बेशकीमत इजाफा होता रहता। समरकंद के बाद मैंने सोचा था कि कुंडेरा और जलून के को कुछ वक्फे के बाद छापूंगी, लेकिन मेमन साहब की बिगड़ती हुई सेहत ने मेरे दिल में तशवीश पैदा कर दी थी। फिर जनवरी 2018 में उन्होंने स्काइप पर मुझे ये दिल दहलाने वाली खबर सुनाई कि डॉक्टर ने उनके फेफड़ों में सरतान दरियाफ्त किया है और ये लाइलाज है। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या कहूँ, कैसे कहूँ। इसके बरक्स वो मुझे दिलासा देते रहे। मार्च में उन्होंने लिखा, हूरी, आई नो यू आर कंसर्न्ड अबाउट माई कंडीशन, बट प्लीज़ डोंट ओवरटैक्स योर सेल्फ। ऑन बैलेंस आई हैव लिव्ड अ गुड लाइफ एंड आई विल बी 79 दिस मे, सो इन अ वे आई कैन बी ग्रेटफुल फॉर द टाइम आई वॉज अलॉटेड। अब उनके जहन में एक ही बात थी, किसी भी तरह वो अपने ज़्यादा से ज़्यादा तराजम जो कम्पोज थे उनमें हर एक पर एक बार फिर नज़रसानी करके मुझको भेज दें, और मेरी ये ख्वाहिश थी कि कुंडेरा और जलून के इशात को वो देख पाएँ। चुनांचे दो किताबें फौरी तौर पर शाये करके मैंने अमरीका अरसाल कर दी। डियर हूरी, फोर सेट्स ऑफ द टू बुक्स अराइव टुडे, बोथ लुक एब्सोल्युटली ब्यूटिफुल, कांट आस्क फॉर मोर, थैंक यू फॉर ऑल द केयर एंड अटेंशन, विद ग्रैटिट्यूड उमर। शदीद बीमारी की हालत में जिसमें वो कीमोथेरेपी भी बर्दाश्त कर रहे थे, उन्होंने 8 किताबों के कंपोज मसवदे मुझे भेजे और कहा, यू मे पब्लिश ऑल और सम और नन।
These are now yours to do as you see proper. I will not be around, so it makes no difference to me. Unke is jumle ne hi mujh par ye farz kar diya hai ki jald ya der se unke ye sare daraje maktab-e-daniyal se chapkar manzar-e-aam par aaye. 3 May 2018 ko meri aakhri dafa unse Skype par baat hui aur 3 June ko unka intikal ho gaya. शुक्रिया. मैं यहाँ चाहूँगी कि एक मेमन साहब की अपनी आवाज़ थोड़ी हम सुन लें. बहुत से लोग जो उनको जानते हैं, ये जो है एक चीज़ मुझे मिली आज कि अलामा अब्दुल अजीज़ मेमन जो मेमन साहब के वालिद थे वो बहुत मशहूर थे और एक लिहाज से मेमन साहब से ज़्यादा मशहूर स्कॉलर थे. तो उन अगर जो लोग मेमन साहब को जानते हैं इतनी ज़्यादा शबाहत है उनकी लहजे में, थोड़ी सी हम इनकी आवाज़ सुनते हैं और फिर हम मेमन साहब की तरफ बढ़ते हैं. मैं बस दिखाना चाहती मेमन साहब किस माहौल में, और ये भी है कि बहुत सारे लोग यहाँ पे शायद मेमन बरादरी से ताल्लुक़ रखें और मेमन साहब भी मेमन बरादरी से ताल्लुक़ रखते थे. और कभी एक आर्टिकल भी आया था उनका एक ज़माने में, वो लिखा था, टाइटल था द मेमन हु लव्ड उर्दू. तो यहाँ पे उनके वालिद मेमन नाम और मेमन बरादरी थोड़ा डिस्कस कर रहे हैं. प्रोग्रामों के इस सिलसिले में हम आपकी मुलाकात मुल्क की मारूफ शख्सियतों से कराते हैं. आज हम आपकी मुलाकात अरबी के मशहूर उस्ताद प्रोफेसर अब्दुल अजीज मेमनी से करा रहे हैं. लीजिए प्रोग्राम समाप्त फरमाइए. रेडियो ऑटोग्राफ. तो मेरा चूँकि बहुत कुछ ताल्लुक बचपन से आज तक अरबी ज़ुबान और अरबी ज़ुबान वालों ही से, यानी अरबी और इस्लामी ममालिक से, कि जिनमें से करीबन हर मुल्क में मैं जा चुका हूँ और रह चुका हूँ और वहाँ के लोग जानते हैं और कुछ मेरी तसानीफ़ की वजह से भी. तो नाम के आगे अगर लफ्ज़ मेमन रखूँ तो उनके तरीके के सरासर खिलाफ है और हमारे तरीके के भी खिलाफ है. बेहतर यही था कि जैसे कि आप बगदादी, मक्की, मदरीकी, शामी, इराकी और अंदलुसी वगैरह कहते हैं, ऐसे ही अब्दुल अजीज़ अल-मेमनी, गोया के मेमन कौम है और कौम की तरफ नस्बत दे करके मेमनी कर लिया गया है. मगर अरबों मेमनों में ये बात नहीं थी, इसीलिए उन्होंने तो अपने यहाँ नाम के पहले ही लफ्ज़ मेमन रखा है. तो उनको इस तरह से चलने दीजिए. और मैं भी यही करता हूँ कि अगर यहाँ मुझे लिखना होता है तो हमेशा अपना नाम पूरा मैं मेमन अब्दुल अजीज़ लिखता हूँ, जैसे ये लोग लिखते हैं इस मुल्क के लिए. जैसे आपने भी बताया, हाँ, मगर अरबी में और इस्लामी ममालिक में अब्दुल अजीज़ अल-मेमनी, और जो हकीकत है वो मैंने आपको बता दी. मगर बहरहाल आप तो एक मेमन कौम है और उसी की तरफ ये नस्बत है. मैं इसको छोड़ता हूँ, अब मैं खुद अपनी तरफ आता हूँ. मैं अपने बचपन और आप गए थे तालीम के बारे में कुछ बताइए. अच्छा, इस मेरे वालिद ने ये तेरे तमन्ना की थी और दुआ की थी खुदा से कि अल्लाह मेरी अगर औलाद होगी तो मैं उनको अरबी की तालीम, पहली औलाद को अरबी की तालीम दिलाऊँगा. चुनाचे मैं जब कुछ बड़ा हो गया और कुछ उर्दू थोड़ी सी सीख ली, क्योंकि वहाँ पहले तो गुजराती पढ़ी थी ना तमाम, और उसके बाद उर्दू पढ़ता रहा. और उसके बाद वाली साहब ने मुझे दिल्ली एक मौलवी साहब के साथ, कि जिनका नाम था मौलवी अब्दुल खालिक, और दिल्ली सब्ज़ी मंडी में एक हाफिज़ अब्दुल रज़ाक मेरे वालिद के दोस्त थे जो हमारे यहाँ राजकोट में रह चुके थे, उनके यहाँ मुझे भिजवा दिया. और उन्होंने सदर बाज़ार दिल्ली के एक मदरसे में मुझे दाखिल किया और बड़ी तंगी और तुर्की से मैंने अरबी के तालिब इल्मी का दौर गुजारा. इसमें से गालिबन 4-5 साल तो ऐसे बेमानी से गुजरे, और मगर मैंने उसको बेमानी नहीं होने दिया. और गालिबन बमुश्किल 3 साल गुजरे होंगे मेरे कि मैं सही रास्ते को. मेरी मेमन साहब से मुलाकात 2014 में हुई थी. 2018 में उनकी वफ़ात हो गई. हमारी दोस्ती 4 साल तक रही और बहुत तेज़ी से गहरी होती गई. मैं इसको दोस्ती का इसलिए नाम दे रही हूँ क्योंकि मैं ना उनकी स्टूडेंट थी और ना मैं उनकी पब्लिशर थी, तो हमारे दरमियान दोस्ती के अलावा कोई रिश्ता नहीं था. और मैं उसके उनको दोस्ती मानती हूँ, मेंटर भी नहीं मानती, क्योंकि उनकी रिटायरमेंट हो चुकी थी और मेरा ख्याल है कि वो मेरे मेंटर उर्दू में कोई और रहे हैं और उनका मिजाज उस वक्त मेंटरशिप से काफ़ी आगे गुजर चला गया था और उनको सिर्फ मेरा ख्याल है गुफ्तगू की ख्वाहिश थी. तो इस वजह से मैं जसारत कर रही हूँ.
معاملہ یوں تھا کہ ساؤتھ ایشیا کی بہت بڑی کانفرنس ہوتی ہے میڈیسن میں, جس شہر میں وہ رہتے تھے. ہوٹل میں کمرے میں بیٹھ کر میں پڑھائی کر رہی تھی شام کے وقت, اور کوئی ارادہ نہیں تھا کہ نیچے آ کر بات کی جائے کسی سے کانفرنس میں. ایک ای میل آیا کہ نیچے آ جاؤ, میمن صاحب موجود ہیں یہاں اور بات کرنے کے موڈ میں ہیں. تو میں نیچے گئی اور ہم چند لوگوں کی ان سے باتیں شروع ہو گئیں. کھانے پر بھی بیٹھ گئے اور پھر تقریب 7-8 بجے سے لے کر رات 3 بجے تک تقریباً گفتگو رہی ہماری. اتنا خوشگوار وقت گزرا کہ پتہ نہیں چلا ہمیں بھی اور انہیں بھی. اگلے دن دوبارہ آ کے ملے اور بڑے ایکسائٹیڈ تھے اور کہنے لگے, مجھے لگا ہماری ملاقات ایک خواب میں ہوئی ہے. انہوں نے خط لکھا اور اس میں ایک شعر لکھ کر بھیجا, اے ذوق کسی ہمدمِ دیرینہ کا ملنا بہتر ہے ملاقات مسیحا و خضر سے. تو کافی وہ سینٹیمنٹل اور ایموشنل قسم کے ای میلز لکھتے تھے اس قسم کے, اور انہوں نے لکھا کہ I'm still dazed from the beauty of our unbelievable encounter. It almost seems to have taken place in a dream. Such events happen but rarely. اتنی گرم جوشی, اتنی شفقت ایسے لوگوں کے لیے جو ان کی فیلڈ سے تھوڑا باہر ہی ہیں اور ان کی عمر سے اتنے کم ہے ہم لوگوں کی عمر. تو وی ور ویری ویری ٹچڈ. ان کے مزاج میں کافی ٹرانسپیرنٹنس تھی, کوئی تصنع بناوٹ تکلف نہیں تھی. بہت صاف کو آدمی تھے, بہت اوپن آدمی تھے, اور اوروں میں اوپننیس اور آنیسٹی اپریشیٹ کرتے تھے. اچھا میری زبان ذرا انگریزی اور اردو کی ملی جلی, میں نیچرلی اس طرح بولتی ہوں, تو میں یہی چاہتی ہوں کہ میں یہاں پہ اسی طرح بولوں. بالکل ان کی انکنسیلڈ ایکسائٹمنٹ ہوتی تھی, انکنسیلڈ انجوائمنٹ ہوتی تھی. یہ ان کے مزاج کی خصوصیت تھی. جب وہ کسی ایسے لفظ یا آئیڈیا یا کانسیپٹ کے بارے میں بات کرتے تھے جو ان کو دلچسپ لگتا, تو آپ ان کی آواز میں وہ لطف اور وہ فیسینیشن محسوس کر سکتے تھے, جس کو انگریزی میں کہتے ہیں انفیکشس ایکسائٹمنٹ. ایک لحاظ سے وہ اس قسم کی ایکسائٹمنٹ تھی جو کسی کم عمر اسٹوڈنٹ میں ہوتی ہے, جو نئی نئی چیزیں پڑھ کر خوش ہو رہا ہوتا ہے اور جس کا ذہن اور خیالات اور کیوریوسٹیز ابھی فارم ہو رہی ہوتی ہیں. وہ ایک انٹلیکچوئل کیوریوسٹی, اپریسیشن آف بیوٹی ان ورڈز, میوزک, آرٹ, آئیڈیاز, ایک سینس آف ونڈر تھا جو آخر تک ان کی گفتگو میں جھلکتا تھا. آخر تک ایک انٹلیکچوئل پیشن اور یوتھفلنس تھی ان میں, حالانکہ وہ زندگی میں بہت کچھ دیکھ چکے تھے, کریئر کے ٹیل اینڈ پر تھے, ریٹائر ہو چکے تھے, لیکن بیزار نہیں لگتے تھے, ایکسائٹیڈ ہی لگتے تھے. اس کے بعد میری ان سے ایک بار ہی ملاقات ہوئی کراچی میں. منصوبے بنتے رہے کہیں اور ملنے کے, لیکن دوبارہ ملاقات کی کوئی صورت نہیں بن پائی. لیکن ہم نے خط بہت ایکسچینج کیے ای میل کے ذریعے. تقریباً 100 خط آئے گئے ہوں گے اور ان چار سالوں میں. اور فون پہ اکثر بات ہوتی تھی, اسکائپ پہ اکثر ویڈیو کال ہوتی تھی. بہت مزہ آتا تھا ان سے بات کر کے ان چیزوں کے بارے میں. کہتے تھے کہ دیکھیے میرا ذہن کیسے کودتا ہے ایک موضوع سے دوسرے موضوع کی طرف. اور اس لیے وہ میرا خیال ہے کہ شاید بہت زیادہ پیپرز پریزنٹ کرنا پسند نہیں کرتے تھے, اور میرا خیال ہے مونوگراف بھی انہوں نے اپنی زندگی میں کم ہی رکھے, کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ بس وہ سوچیں آزاد رہیں اور وہ اس قسم کا اپنے آپ کو قید نہیں کر پاتے تھے ایک موضوع پہ. اس طرح کبھی کبھی اردو فیسٹیولز ایونٹس کی صورتحال ڈسکس ہوتی تھی, کبھی اسکالرشپ, کبھی اسی بات ہوتی تھی, اسی پر بات ہوتی تھی کہ اردو کے کسی لفظ کی اسپیلنگ کبھی ایسے کیوں ہوتی ہے اور کبھی ایسے کیوں ہوتی ہے. بہت موضوعات تھے, چاہے وہ اسپین میں مسلمانوں کی ہسٹری ہو, چاہے ماڈرن عربک لٹریچر ہو, اردو ادب ہو, انگریزی ادب ہو. جوائے فل اور انسپائرنگ کانورزیشنلسٹ تھے, جیسے کہ آپ سمندر کے کنارے بیٹھے ہوں اور لٹری اپریسیشن اور ہسٹوریکل ایکسپلوریشن کی ایک لہر سی آپ پر گزر جائے, اور وہ اس قسم کا ریفریشنگ اور ایکزیلریٹنگ ایکسپیرئنس تھا ان سے بات کرنے کا. تو وہ جگہ آپ پہنچ جاتے تھے کہ جہاں آپ کو اپنے وجود کا احساس نہیں رہتا تھا اور اپنے ماضی, حال و مستقبل کا احساس نہیں رہتا تھا, کسی چیز کا نہیں رہتا تھا, بس یہ لمحہ ہوتا تھا جس میں آپ جی رہے ہوتے تھے اور کچھ نہیں رہتا تھا.
خطوط کافی ہم نے ایکسچینج کیے, موضوعات پہ گفتگو ہوتی تھی. میرے لیے ایک اسپیشل دوستی اس لیے تھی کہ بہت سے لوگ امریکہ میں پڑھ رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, لیکن مجھے یہ محسوس ہوتا تھا کہ میرے شہر سے کوئی اس طرح کا نہیں ہے جس کی اسلامک اسٹڈیز میں بھی ٹریننگ ہو, اردو میں بھی ہو, تو مجھے اجنبیت محسوس ہوتی تھی وہاں پہ اکثر اکیڈیمکس کے ساتھ. لیکن میمن صاحب مجھے لگتا تھا میرے شہر کے واحد آدمی ہیں جن کی اسی قسم کی ٹریننگ ہے جس طرح کی میں خواہش رکھتی تھی اپنے لیے. ظاہر ہے وہ بالکل اس طرح ہو نہیں سکتا, کیوں وہ بھی فل برائٹر تھے, ہم بھی تھے, اور بہت سارے لوگ یہاں جو موجود ہیں وہ بھی شاید فل برائٹ پہ گئے ہیں, جو کچھ سالوں میں 9/11 کے بعد پاکستان میں بہت ملی ہے. وہ تو 64 میں گئے تھے, لیکن اب جو لوگ جا رہے ہیں وہ لے کے نہیں جا رہے اپنا علم جو میمن صاحب یہاں سے لے کے گئے تھے, جس گھرانے سے جو ان کی ٹریننگ اس زمانے میں تھی. تو وہ ہم اپنے کام میں وہ نکھار پیدا کر نہیں سکتے جو وہ کر سکے, اس طرح ریسورسز یوز کر سکے. تو ایک انہوں نے ای میل مجھے لکھا تھا, بہت بہت علم کی دنیا کی بہت بہت بڑی پرسنالٹیز کے ساتھ پڑھنے کو ان کو موقع ملا تھا. انہوں نے مجھے لکھا, سو یو آر اے فل برائٹر, سو واز آئی ایگزیکٹلی ہاف اے سینچری اگو دس ایئر. میں ٹرانسلیٹ کرتی جاتی ہوں اردو میں, کہ میں ہارورڈ گیا تھا اور پاکستان میں پڑھنے کی وجہ سے مجھے ہارورڈ کوپ کرنا بہت مشکل لگا, کیونکہ بہت ان امیجنیبلی ہائی اسٹینڈرڈ آف ورک تھا وہاں. مجھے یاد ہے اچھی طرح کہ ایک کلاس تھی اسلامک ہسٹری کی مارشل ہاچسن کے ساتھ, جو شکاگو سے وزٹ کر رہا تھا اس فال سیمسٹر میں. مارشل ہاچسن نے جو کتاب لکھی ہے وینچر آف اسلام, شاید اسلام میں اسلام پر اتنی بڑی کتاب اس کے بعد نہیں آئی ہے, تو بہت امپورٹنٹ اسکالر اور امپورٹنٹ کتاب تھی. انہوں نے کہا کہ انہوں نے ریڈنگ لسٹ ان کو دی تقریباً 10 پیج لمبی, اور اس میں 6 زبانوں میں کتابیں تھیں اس ریڈنگ لسٹ پہ. تو ایک میمن صاحب تو فارسی بھی جانتے تھے, عربی بھی جانتے تھے, اردو بھی جانتے تھے ظاہر ہے, تو اور مجھے نہیں پتا یورپین زبانیں وہ کون سی جانتے تھے, میرا خیال ہے شاید نہیں, اور جانتے نہیں تھے کوئی یورپین. ایک ایسٹ افریقن لڑکی, آخانی لڑکی تھی ایسٹ افریقہ سے, تو اس نے کہا مجھے کوئی زبان نہیں آتی تقریباً انگریزی کے علاوہ. تو ہاچسن نے اس سے کہا کہ پھر تمہیں اس کلاس میں رہنے کا کوئی حق نہیں تمہارا بنتا, تمہیں اس کلاس میں ہونا ہی نہیں چاہیے اگر تمہیں 5-6 زبانیں نہیں آتی ہوں. تو یہ جو ہے اس قسم کے واقعات ان کو بہت آتے تھے, اور مجھے افسوس رہا کہ اتنے بڑے وہ اسکالر کراچی سے نکلے, پاکستان سے نکلے, اور یہاں پہ کچھ اتنا ان کو فیسٹیولز بارے میں جو وہ علم تھا, جو وہ گفتگو سے ہمیں ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے تھے, وہ کبھی ان کو اتنا موقع نہیں ملا. کہہ رہے تھے کہ میں نے بہت محنت کی اس سے ہارورڈ میں, اور مجھے خوشی ہے کہ میں نے بہت سیکھا, لیکن جو میں نے وہاں پہ سیکھا اس کی وجہ سے مجھے اٹ میڈ می ٹوٹلی انآپریبل وین ڈیلنگ وتھ پاکستانیز ان پاکستان. تو یہ ایک المیہ بھی تھا کہ وہ اتنا کچھ سیکھ چکے تھے, اور جس طرح انہوں نے سیکھا تھا ان کو لگا کہ یہاں منتقل کرنا پھر بہت مشکل ہے ان کو اس فارمیٹ میں, ان کلاسوں میں. سو انہوں نے کہا کہ آئی ڈونٹ تھنک آئی کین سروائیو اف آئی ایور وانٹ وین بیک ٹو اسٹے ان پاکستان. اور حالانکہ میں نے جب پہلی دفعہ میں ان سے ملی تھی تو میں نے بڑے شکایت کے لہجے میں ان کو کہا تھا کہ اگر آپ جیسے یہاں ٹیچرز ہوتے تو ہم آپ یہاں پہ زیادہ اسٹوڈنٹس پیدا کر سکتے ہیں امریکہ کی نسبت. تو ایک دم سے ان کو بہت, میرے خیال ہے ان کو دل پہ لگی, اور ان کو یہ بات اور ہو جاتی, کہتے ہیں میری خواہش تو تھی لیکن وہ سسٹم تھا میرے پاس. تو خیر, تو یہ کچھ واقعات تھے. انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ہاچسن جو ہیں ایک دفعہ جب یو ایس آرمی میں تھے, کوئٹہ میں رہے تھے, اور پہلی دفعہ انہوں نے برف باری جو دیکھی تھی وہ ہاچسن ہی کی کلاس کی کھڑکی سے دیکھی تھی. ایک جب کراچی آئے تھے ہم نے ان کی ٹی ٹو ایف میں ایک سیشن آرگنائز کیا تھا ان کے لیے, انہوں نے مجھے ایک مقالہ بھیجا تھا اور مجھے لگا اس کے کئی خیالات ایسے ہیں کہ شیئر ہو سکتے ہیں, لیکن مجھے انگلش کی کنسیپچولی اتنا وہ رچ لگا. مجھے یہ ایک خدشہ تھا مجھے کہ یہاں شاید کنسیپچولی وہ باتیں اس طرح ہوتی نہیں ہیں ہمارے یہاں حلقوں میں ادبی جو فیسٹیولز اور ٹی ٹو ایف وغیرہ میں, کہ وہ گراسپ کر سکیں ان کی سوفسٹیکیشن. کیونکہ اکثر جیسے میری ایک بہن نے ایک بار ریمارک کیا تھا, یہاں پہ اکثر لوگ آتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ وہی باتیں جو خیالات ان کے ہیں وہ بس دہرا دیے جائیں, کنفرم ہوں, اور کوئی ایسی بات جو ان کی جو پری ہیلڈ کنسیپشنز ہیں اس کو بالکل الٹ دیں. تو اس کے لیے شاید وہ ان کو اتنی عادت نہیں ہوتی اس قسم کی گفتگو سننے کی. اور میمن صاحب کی تو بہت باتیں ایسی تھیں جو کنونشنل وزڈم کو پلٹتی تھیں. تو میں نے ان سے کہا آپ اردو میں گفتگو کریں, اور بہت اچھی گفتگو رہی, لیکن مجھے جب سوالات ہوئے واضح تھا کہ آڈینس کو مکمل طور پہ سمجھ نہیں آئی کہ وہ بات کیا ہو رہی ہے, تو مجھے اس بات کا تھوڑا افسوس تھا. ایک واقعہ دلچسپ ہوا وہاں پر, مومن صاحب کی شخصیت پر وہ کچھ روشنی ڈالتا ہے. کسی نے پوچھا کہ اچھا آپ اردو پڑھاتے ہیں امریکہ میں, تو امریکہ میں کون کس قسم کے لوگ اردو پڑھتے ہیں؟
تو چائنیز کون لوگ ہیں؟ تو انہیں بتایا کہ ہر قسم کے لوگ اردو وہاں پڑھنا چاہتے ہیں، اردو ایک امپورٹنٹ زبان ہے دنیا کی. تو وہ جو صاحب تھے انہوں نے کہا کہ اچھا، تو پتہ ایک امریکی آیا تھا پچھلے سال اور وہ اردو میں بات کر رہا تھا، تو وہ اردو بول رہا تھا. تو میمن صاحب نے اس کو کہا، ان صاحب سے کہا کہ تو آپ بہت خوش ہو گئے ہوں گے. تو وہ آدمی تھوڑا چونکا، کہہ رہے ہیں جی، کہہ رہے ہیں نہیں، کہتے ہیں کہ لک ایٹ یور مینٹیلٹی، میں بھی تو انگریزی بولتا ہوں، اس پہ خوش ہونے کی کیا ضرورت ہے کہ انگریز کوئی جب اردو بولتے ہیں تو ہماری اتنی سلیو مینٹیلٹی کیوں ہے کہ ہم اتنا زیادہ خوش ہو جاتے ہیں؟ تو اتنا نہیں ہونا چاہیے، اور آپ کو کیجولی لینا چاہیے اس بات کو، اور ان کو اور زیادہ مہارت پیدا کرنی چاہیے ان زبانوں میں. بعد میں انہوں نے مجھے ایک دفعہ لکھا کہ انہوں نے کہا کہ پہلے میں سمجھتا تھا کہ انگریزی ہمارے کلچر اور ہماری زبانوں کی ریڑھ لگاتے ہیں، لیکن اب جو پبلیکیشنز وغیرہ یہاں سے سب نکل رہی تھیں، آکسفورڈ سے اور جگہوں سے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے لگا لیکن اب دیسی جو ہیں وہ بھی انگریزوں کو پیچھے چھوڑ گئے ہیں اس معاملے میں، ہماری زبانوں کی ریڑھ لگانے میں. تو یہ انہوں نے کہا. ان کا جو ہے کوئی میرے ان کے جو خیالات تھے انگلش رائٹرس کے بارے میں، وہ یہاں سے جو انگلش رائٹنگ نکل رہی تھی وہ زیادہ مقبول ہو رہی تھی اردو رائٹنگ کے نسبت، وہ تقریباً ایک سے تھے. ان کو لگا تھا کہ یہ زیادہ اوور پروموٹیڈ ہے اور اتنی اچھی کوالٹی کی نہیں ہے، اور میں بھی یہ سمجھتی تھی کہ جو بالکل ان نون افسانہ نگار اردو کا ہوگا اکثر وہ بہت بہتر ہوگا انگلش کے سب سے فیمس جو یہاں پہ چل رہے ہوں گے فیسٹیولز میں ان رائٹرس سے. لیکن پریولیج اس طرح کی ہے کہ انگلش کو یہاں پہ زیادہ امپورٹنس ملتی تھی، اور میمن صاحب کو بلکہ انگلش رائٹرس سے وہ اکثر ملتے تھے، اور ان کو بڑا آڈ لگتا تھا ان کی کچھ رائٹرس کی مینٹیلٹی، میں نام بالکل بھی نہیں لوں گی، وہ ان کو لگتا تھا کہ عجیب سے وہ بات کرتے تھے، ملتے تھے، لیکن طنز ان کے ذہن میں یہ چلتا رہتا تھا کہ لوگ ان کی شو مارتے تھے کہ ہماری کوئی چچی جو ہیں فرینچ رہ چکی ہیں، تو ہمارے کوئی اٹیلین پھپھو ہیں، تو اس قسم کی. تو ان کو کہتے ہیں کہ کیا ضرورت ہے، حالانکہ میمن صاحب کی اپنی شادی ویسے انگریزوں میں نہیں تھی، جاپانی ان کی تھی، اور پھر ان کی اٹیلین بہو وغیرہ، انہوں نے ان کے جو گھر کا ایٹماسفیئر تھا اس میں اردو کافی کم تھی، بلکہ وہی اردو سے تعلق رکھتے تھے، ان کے آگے کو اٹیلین اور جاپنیز گھر میں سب چلتا تھا، لیکن انہوں نے تو کبھی شو نہیں ماری کہ ہمارا گھر انٹرنیشنل ہے، ہمارا دور کا تعلق ہے کسی گوری چمڑی کے آدمی سے. تو ان کو کافی یہ بات بری لگتی تھی، حالانکہ وہ شاید اس وجہ سے کہ انہیں سب کو جذب کر لیا تھا، ان کے لیے سب چیزیں نئی نہیں تھیں. اور یہاں پہ اکثر جو لوگ ہیں خاص طور پہ اردو کی دنیا میں یہ بہت دیکھنے میں ملتا ہے کہ وہ بہت امپریس ہوتے ہیں یورپین ناموں سے، کانسیپٹ سے. یہاں پہ اسٹوڈنٹس آتے ہیں جو اپنا پی ایچ ڈی اپلائی کرنے جا رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بتاؤ مجھے کوئی تھیورسٹ میں پڑھ لوں. میں کہا کس بارے میں تھیوری، کون سی تھیوری؟ کہتے ہیں کوئی بھی، بس میں پڑھ لوں تاکہ میں پھر نیم ڈراپنگ کروں کہ یو نو فوکو نے یہ کہا ہے. تو اس قسم کی، تو یہ قسم کا بیہیویئر ان کے لیے بہت، ان کو بہت اسٹیوپڈ لگتا تھا. اچھا، پروگریسوس کے بارے میں، پروگریسو رائٹرز جو ہیں انہوں نے بہت کچھ امپورٹنٹ رول ترقی پسند تحریک نے پلے کیا، اور نقاد بھی بہت، اور انہوں نے ایک بہت اردو کے بیچ 50 سالوں میں بہت زیادہ جو پہلے پوسٹ انڈیپینڈنس، انڈیپینڈنس ذرا سے پہلے بہت اہم ایک رول پلے کیا ہے. اور سارے عقل مند اور پڑھے لکھے لوگوں کی طرح میمن صاحب کو ان کی باتیں بالکل نہیں پسند تھیں. وہ یہی کہتے تھے کہ مائی بیسک گرائپ ود اردو پروگریسوز آلسو اسپرنگس فرام دیئر اوور ایمفسس آن سوشل ریالٹی ٹو دی ایکسکلوژن آف دی انڈیویژول ایز اے کمپلیکس بینگ ہرلڈ اکراس ٹائم ہسٹری اینڈ ڈیزائر. انہوں نے کہا منٹو وغیرہ آپ کو پڑھنا ہے تو آپ میننگ نہ تلاش کریں کہ معنی اور پولیٹیکل معنی کیا ہے اور اس کا ایجنڈا کیا ہے، آپ موڈز آف بینگ تلاش کریں. اور اس نے کہا ناؤ اف سم ون وانٹس ٹو تھیورائز اباؤٹ پالیٹکس، سوسائٹی اینڈ واٹ ناٹ یوزنگ دا ناول ایز دا میڈیم، ویل گڈ فار دیم، بٹ لیٹس ناٹ تھنک دیٹ دا پروڈکٹ آف دا انالیسس الومینیٹنگ ایون دا ریموٹسٹ کارنر آف اے کریٹو ورک. تو یہ ان کا یہ موقف تھا. اردو رائٹنگ ظاہر ہے بہت محبت کرتے تھے اردو سے ہی پروگریسولی، ویسے اسلامک اسٹڈیز میں ان کی ٹریننگ تھی لیکن پروگریسولی ان کو شاید گھر میں اردو سے آؤٹ آف ٹچ ہو رہے تھے، تو ہی وانٹیڈ ٹو اردو پہ کام کرنا، ان کو لگتا تھا شاید وہ ان کا ایک گھر میں گھر ہو اردو جو ہے. تو لیکن ان کو وہ کہتے تھے کہ شروع کے جو 1940s تک جو اردو میں کام ہوا وہ اس زمانے کی فارسی اور عربی کام سے بہت بہتر تھا، بہت آگے تھا. لیکن اس کے بعد کچھ معاملہ ایسا پیدا ہوا کہ ہم لوگ جو ہیں اب پیچھے پچھڑ چکے ہیں اس اردو رائٹنگ جو ہے. اور کیونکہ وہ سارے اتنے سارے دنیا بھر کے ناولسٹ دیکھتے تھے تو بہت عالمی پیرائے میں سب کو وہ جو ہے کمپیئر کرتے تھے. کہتے تھے ان مائی سرچ فار اردو گڈ اردو اسٹوریز آئی ہیو جنرلی بن ڈس اپوائنٹیڈ فار ون تھنگ، دی میجورٹی جسٹ فیلس ٹو کٹ اٹ، دے لیک ڈیپتھ، سم انسائٹ اباؤٹ ایگزسٹنس اور سم پروفاؤنڈ ایکسپیرینس آف لائف، اینڈ فار اندر دے شو اے بیسک لیک آف دی ابلٹی ریکوائرڈ فار کنسٹرکٹنگ اے کریڈیبل فکشنل آرکیٹیکچر.
Even in a writer of the stature of Manto Ismat Chughtai, it is not hard to find loopholes, examples of oversight and sloppiness. One is sometimes forced to make sense where the text stubbornly resists yielding, becomes confusing and self-contradictory. थोड़ा सा ये मैंने सोचा कि आपको उनके ख्यालात के बारे में थोड़ा सा जो है टेस्ट यहाँ मिल जाए. उनका ये ख्याल था कि इंडिया में उर्दू ख़त्म हो जाएगी. वो इसको इस बात को काफ़ी ब्लंटली कह देते थे. और बल्कि मेरा ख्याल है ये वैल्यू भी थी कि बहुत से लोग जो हैं अब साउथ एशिया जो अकेडमी है उसमें बड़ी इंडिया पाकिस्तान पॉलिटिक्स चलती है बाहर, और बहुत से लोग बड़ी डिप्लोमेटिक बातें करते हैं जो कम्प्लीटली अनरियलिस्टिक हैं. जैसे कि वो बहुत से लोग हिंदुस्तानी के कॉन्सेप्ट को पुश करने की कोशिश करते हैं, और कि एक हिंदी भी एक गुनाह है और उर्दू भी एक गुनाह है और एक एबरेशन है, और हमें हिंदुस्तानी एक बहुत खूबसूरत कॉन्सेप्ट है और ये गांधी जी ने भी कहा था और ये हमें ये पुश करना चाहिए. मेमन साहब जो हैं, चाहे किसी को जो भी लगे, तो वो इस किस्म की ख्वाबों को और अनरियलिस्टिक बातों को पुश नहीं करते थे और काफ़ी रियलिस्टिक होते थे. हालांकि इंडिया में उन बहुत मोहब्बतें थीं और वो बिल्कुल प्रेजुडिस नहीं थे, लेकिन वो इससे नहीं डरते थे कि उनके ओपिनियन को किस तरह लिया जाएगा. तो खैर, ये बातें हैं कुछ जो थोड़ा सा मैं कोशिश करती हूँ कि अपनी पर्सनल रिफ्लेक्शन ज़रा कम करूँ और हम अली अकबर नातिक साहब के उसकी तरफ बढ़ें. जी, एक ये इम्पॉर्टेंट था, ठीक. एक जो उनका वजह थी उर्दू ट्रांसलेशन की, वो एक आइडियोलॉजिकल वजह भी थी. अरब इजरायली वॉर्स में मेरा ख्याल है उन सब जो पैलेस्टाइन के हालात जो अमेरिका में बैठ के वो, क्योंकि उनकी अरबी की इतनी रीडिंग थी, उनके घर में अरबी, उनके वालिद सारे अरब ये ममालिक फिर चुके थे, तो उनको कुछ ख़ास दर्द था और ख़ास समझ थी जो लोगों को नहीं होती है इन चीज़ों के बारे में. तो उन्होंने बहुत अपसेट रहते थे और उनको बहुत फ़ख्र से मुझे कहते थे कि मेरी जो बीवी हैं जापानीज़ जो उनकी बीवी हैं, वो बहुत ज़्यादा इसमें काम करती हैं, पैलेस्टाइन मूवमेंट के लिए काम करती हैं. उन उर्दू का उन्होंने तर्जुमे इसलिए भी स्टार्ट किए कि उनको लगता था कि वेस्ट में जो लोग हैं वो उनको बहुत एक स्टेरियोटिपिकल व्यू मिलता है, तो और अच्छे तराजम होने चाहिए ताकि वो जाने कि हमारी पूरी एग्जिस्टेंट सोशल स्ट्रक्चर्स क्या हैं. और उनको लगता था कि माई डिज़ायर वॉज टू लेट द वेस्ट नो दैट रिगार्डलेस ऑफ आर डिप्लोरेबल परफॉर्मेंस इन कंटेम्प्रेरी टाइम्स, वी आर स्टिल जेलसली preserved a stout spirit of liberalism in the finer works of our imagination. यहाँ पर जब वो लफ्ज़ liberalism इस्तेमाल करते हैं, मेरा ख्याल है कि वो इस तरह के रवादारी के सेंस में इस्तेमाल करते हैं. तो ये एक आखिरी चीज़ थी जो कही. मैं बस इसको इख्तिताम की तरफ लेके जाती हूँ. बहुत सी इम्पोर्टेंट बातें थी जो इंशाल्लाह कभी मैं लिखूँगी इस बारे में, जो बहुत ये वक्त कम है इन सब के चीज़ों के बारे में बात करने का. सीएम नईम साहब ने उनके बारे में जो एक तारीफ़ में एक चीज़ कही है, मैं रिपीट करती हूँ कि मेमन साहब हैज सिंगल हैंडेडली डन व्हाट ओनली अ टीम ऑफ रेयर पीपल कुड हैव पॉसिबली हैव अकम्प्लिश्ड. आई होप द बुक्स फाइंड देयर रीडर्स. और इस तकरीब को मुनक़द करने के लिए हमारी यही उम्मीद है. और आखिरी में ये बात करती हूँ कि जब आखिरी मेरी उनसे मुलाकात हुई, तो मुझे नहीं पता था कि वो हूरी नूरानी साहिबा जो हैं उनसे बहुत करीब थे वो. आखिर में मेरा ख्याल है पाकिस्तान में वाहिद एक उनका जो सबसे इम्पोर्टेंट कनेक्शन था वो, और यही जानती थी कि वो कितने बीमार हैं. और वो बहुत प्राइवेट, उन्होंने ये नहीं शेयर किया था, मुझे नहीं मालूम था. लेकिन आखिरी जब मुलाकात थी तो ख़ास मुझे फ्रस्ट्रेशन लगी, बहुत उन्हें नाराज़गी थी कि बहुत सारे लोग नाम ले लेके कह रहे थे यहाँ पे इतना टैलेंट रखते हैं, और सिर्फ वो खुद नुमाई और अवार्ड्स और ये एम्प्टी चीज़ों में और तकारीर और बिल्कुल खोखली सी इन चीज़ों में रहते हैं, और वो काम नहीं कर रहे इतना ज़्यादा, और अच्छे पाए का काम नहीं हो रहा. तो वो बहुत तकलीफ़ में थे, और उस गुफ्तगू से मुझे भी बहुत तकलीफ़ हुई कि मुझे लगा कि उन्होंने इतने अच्छे वक्त देखे हैं, ऐसे ऐसे शख्सियात देखी हैं, इतने अच्छे उनके उस्ताद नस्बता रहे हैं, उनको इतनी तकलीफ़ है तो मुझे कितनी होनी चाहिए. क्योंकि मुझे तो मैं जनाजा की जो अगली स्टेज है मैं वो देखूँगी, चेलोम सोयम जो भी है, बिल्कुल ही जो यहाँ पर होगा वो हम लोगों को देखने को मिलेगा. तो अगर उनको इतनी तकलीफ़ है जो नहीं बर्दाश्त हो रही, तो हमें कितनी होनी चाहिए और हमारे लिए कितना मुश्किल होगा ये सब देखना कि हम इतने इस काबिल भी नहीं हैं कि उतने जितने वो थे कि थोड़ा सा वो कॉन्ट्रीब्यूट कर सकें. तो खैर, इख्तिताम की तरफ बढ़ते हैं. और बस ये है कि आखिरी ये बात कहूँगी कि
میرا خیال ہے کہ ہم سب بہت ان لکی رہے کہ وہ تھے اور وہ آنے کو تیار تھے, اور حالانکہ یہاں پہ کتنا کام کرنا مشکل تھا, وہاں بہت سارے لوگ وہاں پہ کام کرتے ہیں امریکن اکیڈمی میں, وہ اردو میں پبلش بھی نہیں کرتے, وہ دیکھتے بھی نہیں ہیں مڑ کے. وہاں پہ جتنی ان کو فائنینشلی سیٹسفیکٹری چیز ہوتی ہے ان کے لیے, اور ہر لحاظ سے پروفیشنلی, میمن صاحب پیچھے مڑ کے وہ چاہتے تھے اردو قارئین تک پہنچنا. پبلشرز نے ان کی اتنی ناک میں دم کی, یہاں پہ جو اسٹینڈرڈس تھے, جب آخر یہ کہہ رہے تھے میں نے کوئی نیکی کی ہوگی کہ مجھے آخری اسٹیج پہ ہوری نورانی جیسی پبلشر ملی, کہ میں نے کوئی اچھا کام کیا ہوگا. اتنے وہ ہمبل تھے, اور مجھے بڑا افسوس ہوتا تھا کہ اتنا زیادہ ترسایا جاتا ہے ایک, اور کہ پبلک وہ اخبار میں چھاپ رہے ہیں تو سب ایڈیٹرز جو ہیں وہ اتنے رسپانسبلی جواب دے رہے ہیں, اور یہ سب چیزیں جو ہو رہے تھے, ایک اچھی چیز آ رہی ہے وہ اپریشیٹ نہیں ہو پاتی تھی. اور پھر فیسٹیولز وغیرہ اتنے ہوئے یہاں, ایک ہی جو دو تین لوگ ہیں بار بار اکثر نظر آتے تھے, انہیں ہر سال بلاتے ہیں ہر سال, حالانکہ ہر کسی کے پاس اتنا نہیں ہوتا کہ وہ ہر سال کوئی نئی بات کر سکے, لیکن وہ تھا کہ جو لوگ آپ کو کچھ ایسا کلچر ہے لگتا یہ کہ جو آپ کو سے کرتے ہیں وہ ان کو زیادہ بلایا جاتا ہے. اور کبھی میرا خیال ہے اگر ہم اردو کی طرح اردو کو اور علم کو پیش نظر رکھیں اور اس کو فوقیت دیں, تو کوئی اگر آپ کی برائی بھی کرے لیکن اس کا علم اتنا زیادہ ہو اور اس کا یہ مقام ہو, تو اس کو ضرور بلانا چاہیے, آڈینسز کو ان سے ملنا چاہیے. تو یہ اتنا پرسنلائز اور یہ گیٹ کیپنگ یہاں نہیں ہونی چاہیے, تو یہ بہت افسوسناک بات ہے. بہت اچھے اچھے لوگ ہیں جن کو آڈینسز تک ان کا کام پہنچ نہیں سکتا, تو اس بات کا افسوس رہا. تو بس یہ شکریہ آپ کا بہت زیادہ. اور جی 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 بالکل, عرفان صاحب سے میں کہوں گی کہ اب ہم علی اکبر ناطق صاحب کے سیشن کی طرف تھوڑا موو کر رہے ہیں, تو تھوڑا سا وہ کچھ میمن صاحب کے بارے میں کہیں اور پھر علی اکبر ناطق صاحب کو وہی انٹروڈیوس کریں. جی خواتین و حضرات, مجھے پہلے تو یہ اعتراف ہے کہ میری میمن صاحب سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی, لیکن میمن صاحب کے حوالے سے ایک چیز نے مجھے ان کی طرف جو متوجہ کیا وہ یہ کہ جب ان کے میں نے انگریزی کے ترجمے پڑھے جو اردو سے انہوں نے انگریزی میں کیے, تو مجھے قرۃ العین حیدر یاد آئیں, مجھے عبداللہ حسین یاد آئے. یہ وہ بڑے لوگ تھے جن کو ترجمہ نگار مترجم میسر نہ تھے اور ان کو اپنے تراجم خود کرنے پڑے. تو یہاں پہ ایک ایسے صاحب ہمارے بیچ آن موجود ہوئے جو کہ اردو کے جو شاہکار تھے ان کو انگریزی میں بھی ترجمہ کر رہے تھے اور انگریزی کے شاہکاروں کو اردو میں بھی ترجمہ کر رہے تھے. یہ دو چیزیں تو تھیں تمام بڑے لوگوں کی. پھر میں نے اس کے بعد ہوا یہ کہ عمر میمن صاحب کے بارے میں پڑھنا شروع کیا, معلوم کرنا شروع کیا, آصف فاروقی صاحب سے لے کے بے شمار لوگ ہیں جو ان کو جانتے تھے, میری بالمشافہ ملاقات ان سے نہ تھی. تو بڑے اور اہم اور ذہین لوگوں کی طرح وہ بھی ایک پیچیدہ شخصیت کے مالک تھے. آپ یہ دیکھیے کہ میمن صاحب نے اردو میں کوئی ڈگری نہیں لی اور یونیورسٹی آف وسکانسن ایٹ میڈیسن میں اردو پڑھاتے رہے. ہم نے اس پہ غور نہیں کیا, ہم نے اس پہ غور نہیں کیا کہ میمن صاحب کے والد عبد العزیز میمن, اچھا یہ یاد رہے کہ اس زمانے کے علی گڑھ میں وہ واحد میمن خاندان تھا, میمن صاحب خود کہتے تھے, کیونکہ ہم عام طور پہ ایک کسی شخصیت کا جب تجزیہ کرتے ہیں تو اس کے ان دنوں کو لیتے ہیں جو اس کے آخری ایام ہوتے ہیں. پوری زندگی میں دیکھیے تو تدریجی طور پہ ایک انسان کی شخصیت میں تبدیلیاں آتی ہیں, جوانی میں کچھ اور خیال آتے ہیں, بعد میں کچھ اور ہیں, تو بحیثیت مجموعی دیکھنا چاہیے. تو میمن صاحب شروع میں عربی سے نفرت میں مبتلا تھے. ہوا یہ کہ عبد العزیز میمن صاحب جب 51 برس کے تھے تو یہ پیدا ہوئے, ان کے باقی بہن بھائیوں سے عمر میں بہت فرق تھا. یہ خود لکھتے ہیں کہ جب میں میرے گھر میں خاموشی اور اداسی کا ڈیرا رہتا تھا. ان کے والد صاحب یونیورسٹی آف علی گڑھ میں عربی کے پروفیسر تھے. اب وہ کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب جو عام طور پہ بچوں کا اپنے والد والدہ یا بہن بھائیوں کے ساتھ ایک گھر میں جو ماحول ہوتا ہے, وہ اس کے حوالے سے ایک ایسی تنہائی کا شکار رہے کہ والد سے بہت زیادہ عمر کا فاصلہ اور والدہ سے بھی وہ قربت نہ تھی, اور والد کو انہوں نے ہمیشہ عربی کتابوں میں گم دیکھا. تو نتیجتاً ان کو عربی کتابیں جو تھیں وہ ایک ان سے ایک عجیب قسم کی ایک بیزاری سی پیدا ہوئی. اس پہ مستضاد یہ کہ جب وہ پاکستان آئے کراچی یونیورسٹی میں, ان کے والد صاحب کی خواہش تھی کہ یہ عربی پڑھیں, یہ عربی نہیں پڑھنا چاہتے تھے. اسی دور میں ان کے والد صاحب کو آفر ہوئی کہ آپ عربی کے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ بن جائے کراچی یونیورسٹی میں.
ان کے والد صاحب جب ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ بنے تو ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ اپنے والد صاحب کے سامنے جماعت میں اسی طرح بیٹھنا جس طرح باقی طالب علم بیٹھتے تھے. وہ اتفاق ایسا ہوا کہ آخری وقت پہ آ کے وہاں کے استاد بدل گئے, اور جو نئے صاحب آئے انہوں نے جب عربی پڑھانی شروع کی تو ان کو ایسا عربی سے ایک ان کے سامنے ایک عربی بالکل مختلف انداز میں سامنے آئی. اس سے سامنے آیا کہ ایک استاد کس طرح آپ کا یا ایک کتاب یا ایک مختلف ایک پہلو جب آپ کے سامنے ایک چیز کا آتا ہے تو وہ کس طرح آپ کو اپنی طرف متوجہ کر سکتا ہے. عربی نے ان کو اپنی جانب اسی طرح متوجہ کیا, اور اتنا کیا کہ ان اگلے دو سالوں میں انہوں نے کراچی یونیورسٹی میں ٹاپ کیا, گولڈ میڈل لیا انہوں نے عربک میں. یہ ساری چیزیں ان کے مختلف انٹرویوز میں مختلف جگہوں پہ بکھری ہوئی ہیں. دوسری چیز اردو کی بات دیکھیے, اردو میں وہ افسانے لکھتے تھے. یہاں پہ وہ خود کہتے ہیں کہ مجھے نہیں معلوم مجھے اردو سے اتنی محبت کیوں تھی, اور ان کے افسانے باقاعدہ طور پہ شائع ہوتے تھے یہاں کے ادبی رسائل میں اور مستند ادبی رسائل میں, سویرا میں ان کے شائع ہوتے تھے اور باقی. اب وہ کہتے ہیں جو انہوں نے بیان کیا کہ جب وہ امریکہ گئے اور یونیورسٹی آف وسکانسن ایٹ میڈیسن میں انہوں نے اسٹوڈنٹس کو پڑھانا شروع کیا, وہ ترجمے کی طرف کس طرح آئے اس کی بہت سی, لیکن جو بنیادی وجہ ہے آپ 1970 کا سوچئے, وہ یونیورس 1970 میں وہ انہوں نے جوائن کی, 2008 میں انہوں نے وہ یونیورسٹی سے ریٹائرمنٹ لی, 38 برس. ہوا یہ کہ اس دور میں تو بالکل ہی افسوسناک حد تک اردو کی آپ کو انگریزی میں ترجمہ شدہ چیزیں ملتی ہی نہیں تھیں. تو انہوں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو اپنے طالب علموں میں اردو کے لیے محبت پیدا کرنے کے لیے, کیونکہ ان کے ذہن میں تھا کہ اگر میں نے ایسی ناقص تراجم بچوں کو طالب علموں کو پڑھائے تو ان میں ایک اردو کے لیے بیزاری پیدا ہوگی, نفرت بھی پیدا ہو سکتی ہے یا اس سے وہ بالکل اچاٹ ان کا دل ہو جائے گا. تو انہوں نے خود ترجمہ کیا پہلی مرتبہ اردو میں تحریریں اپنی جگہ, ان کا پہلا ترجمہ 1970 میں اپنی یونیورسٹی آف وسکانسن اینڈ میڈیسن کے اسٹوڈنٹس کے لیے سامنے آیا. پھر وہ بعد میں کیوں ترجمے کی طرف آئے, وہ کہتے ہیں میں دو چیزیں دیکھتا تھا. ایک تو مجھے جو ترجمے میں متاثر کرتا تھا اس کا ٹیکسٹ کرتا تھا, وہ متاثر کن ہو. دوسرا جب میں ایک مشکل چیز دیکھتا تھا تو مجھے اس میں اپنی ایک مجھے لطف آتا تھا اپنا امتحان لینے کا کہ کیا میرے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ میں اس چیز کو ترجمہ کر سکوں, تو وہ اپنے امتحان کے لیے بھی اس طرف آتے تھے. ان کی شخصیت کے حوالے سے آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے بڑے بڑے لوگوں کو بنایا اور بڑے بڑے لوگوں کو تعارف کروایا. دو نام آپ کے سامنے, ایک انہوں نے انتظار حسین کو پوری دنیا میں متعارف کروایا, دوسری طرف انہوں نے میلان کنڈیرا کو پاکستان میں متعارف کروایا. شخصیت کی پیچیدگی دیکھیے کہ آخری عمر میں آ کے وہ ان دونوں کے خلاف ہو گئے اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ یہ میں نے انتظار صاحب کے بارے میں تو بہت ہی انہوں نے برے الفاظ کہے جو آصف فروخی صاحب نے ان کے اس پہ بھی لکھے اوبچری میں, کہ انہوں نے کہا کہ میری نزدیک انتظار صاحب کئی برس پہلے فوت ہو چکے ہیں. اب ایک شخص یعنی کہ متلون مزاجی مزاج کے اندر آپ دو وہ دیکھیے کہ تلون تو اپنی جگہ لیکن ایکسٹریمز دیکھیے. اچھا تیسری طرف دوسروں کے ساتھ تو جو کیا اپنے حوالے سے, تاریخ گلی کے نام سے ان کے افسانوں کا مجموعہ تھا, ان سے پوچھا گیا آپ کا اپنے افسانوں کے بارے میں کیا خیال ہے, تو انہوں نے اپنے افسانوں کے بارے کو ڈسمس کرتے ہوئے کہا کہ دے ہیو بن کنسائنڈ ٹو ویل ڈیزروڈ اوبلیوین. یعنی کہ وہ اپنے حوالے سے بھی وہ اس حد تک کینڈیڈ اس حد تک آبجیکٹیو ہوتے تھے کہ اپنے بارے میں انہوں نے اپنے افسانوں کو دوبارہ نہ صرف یہ کہ شائع کرنے کی کبھی خواہش کا اظہار نہ کیا بلکہ ایک آدھ مرتبہ ان سے رجوع کیا گیا کہ کیوں نہ آپ کے افسانے ہم شائع دوبارہ کریں, تو انہوں نے منع کر دیا. اچھا ان کی شخصیت کے حوالے سے ایک چیز اور, ابھی انہوں نے بڑی ایک اچھی بات کہی فارسی کے حوالے سے, کیونکہ ذہن میں بہت باتیں آتی گئیں. 1940 تک وہ کہتے تھے کہ فارسی پہ بہترین کام ہندوستان میں ہوا. اس حوالے سے وہ مثال دیا کرتے تھے کہ فارسی کی جدید شاعری, کلاسیکل شاعری نہیں جدید شاعری کا پہلا انتخاب ایران میں, تہران میں یا کسی شہر اصفہان وغیرہ میں شائع نہیں ہوا, وہ پہلا علی گڑھ میں ہوا جو علی گڑھ کے ایک طالب علم نے کیا تھا, جو عاشق جسے کہتے ہیں عاشق صادق تھا فارسی کا, یہ پہلا علی گڑھ میں ہوا اور یہ ان کا باقاعدہ حوالہ دیا کرتے تھے. دوسرا جو ابھی انہوں نے کہا کہ وہ کہتے تھے کہ, اور یہ بہت سچی بات ہے کہ ہمارے یہاں بہترین قسم کا ادب اردو میں لکھا جا رہا ہے لیکن لوگ نہیں جانتے کہ ابھی کون سے, علی اکبر ناطق کی خوش نصیبی ہے کہ ان کا ادب سامنے آیا اور لوگ ان کو جاننے لگے, ورنہ بہت سا اور ادب ہے جو لکھا جا رہا ہے اور یہ ان کا بالکل درست خیال تھا کہ وہ یہاں نہیں پہنچ پا رہا. تیسرا وہ ایک اور چیز بھی کہتے تھے, یہ جو انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنے دو طالب علموں کا ایک انٹرویو میں حوالہ دیا, ایک ابڑو صاحب کو ایک انٹرویو انہوں نے دیا,
اس میں انہوں نے کہا کہ میرے طالب علموں کا یہ حال ہے کہ بہت ہی شستہ اور شاندار اردو تہذیب اور اردو بولنے والے خاندان کے دو طالب علم میرے پاس یونیورسٹی آف وسکانسن اینڈ میڈیسن میں پڑھنے آئے. وہ دونوں اردو سے نابلد تھے, وہ سارا کے سارا اردو یا ہندی اسکرپٹ میں لکھتے تھے دیوناگری, یا پھر وہ اس میں لکھتے تھے رومن میں, وہ اردو اسکرپٹ سے ہی ناواقف تھے. تو وہ کہتے تھے کہ اردو بہت تیزی سے وہاں سے جا رہی ہے, کیونکہ والدین کے لیے اردو میں ان کے لیے متوجہ رکھنا اپنے بچوں کو کوئی وجہ نہیں, کیونکہ اکنامک جتنی ان کی وہاں پہ سروائیول ہے اس کا تعلق انگریزی سے یا ہندی کے ساتھ ہے. ایک چیز جس کا تذکرہ میں, کیونکہ مجھے مختصر بات کرنے کا کہا گیا ورنہ ان پہ تو بہت لمبی بات ہو سکتی ہے, بہت دلچسپ حقائق ہیں ان کے زندگی کے حوالے سے. مثال کے طور پہ ایک چھوٹی سی میں بات کروں گا کہ وہ کہتے تھے کہ میری جو ٹرانسلیشنز ہیں, ایک فیکٹ انہوں نے اپنے انٹرویوز میں بار بار بیان کیا کہ ان کی جو ٹرانسلیشنز تھیں جو انہوں نے انگریزی میں کیں اردو سے, انتظار حسین ہو گئے, اکرام اللہ ہو گئے, انہوں نے عبداللہ حسین کی ٹرانسلیشن کی, انہوں نے اور لوگوں کی ٹرانسلیشن کی, ان کا کہنا تھا کہ یہ ٹرانسلیشن جو میں امریکہ میں رہتا ہوں امریکہ میں پاپولر نہیں ہیں. یعنی کہ امریکہ میں بھی وہ تنہائی کا شکار تھے, ان کا کہنا تھا کہ ان ساری ٹرانسلیشنز کی پذیرائی یورپ میں ہے, یورپینز جو ہیں وہ نان یورپین لینگویجز کی ٹرانسلیشنز کو ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں, اپریشیٹ بھی کرتے ہیں, پاپولر بھی ہوتی ہیں, لیکن امریکہ میں وہ صرف امریکنز یا پھر یورپین رائٹنگز کی ٹرانسلیشنز یا تک محدود رکھتے ہیں, وہ ایشین یا افریقن یا اس جانب نہیں آتے. وہ ایک مفکر بھی تھے. ایک تذکرہ کم ہوتا ہے کہ انہوں نے ایک بڑی بہت گہری بات وہ یعنی کہ ایک فکر ان کی تھی, ایک اس کی بالکل میں آخری بات کروں گا. وہ کہتے تھے کہ اردو کلاسیکل شاعری سے زیادہ لبرل شاعری کسی زبان میں نہیں. آپ 18ویں اور 19ویں صدی کی اردو شاعری اٹھائیے, آپ کو شیخ اور وائز جو ہے اس کو ہمیشہ شاعر جو ہے وہ سمجھاتا ہوا ہی نظر آئے گا, اس کے حوالے سے منفی جذبات ہی اس کے نظر آئیں گے, وہ رندے خرابات کے ساتھ آپ کو کھڑا نظر آئے گا شاعر. شاعر جو ہے وہ خدا کی ذات پہ سوال اٹھائے گا, وہ جنت اور جہنم کے وجود کے حوالے سے تشکیک کا اظہار کرے گا. یہ 200 سال پہلے صرف اردو شاعری میں ہی ممکن تھا. آپ ذرا سوچئے کہ کیا یہ فرانسیسی اور انگریزی شاعری میں اس آسانی سے ممکن تھا. یہ تو آہستہ آہستہ زوال پذیری کی جانب ہم بعد میں آئے. تو وہ یہی کہتے تھے کہ ہم تو بہت ہی لبرل وہ حوالے دیا کرتے تھے, میر تقی میر کے, مومن خان مومن کے, اسد اللہ خان غالب کے. تو بہرحال بہت بڑے آدمی تھے جو چلے گئے, اور جس طرح یہ کہہ رہی تھیں کہ آتے تو شاید ان کی ناقدری ہوتی, اچھا رہا, اچھا ہوا وہ وہیں پہ رہے, کہ کیا کیا لوگ تھے جو یہاں پہ آ کے ناقدر ہوئے, جن کی ناقدری. اس کے بعد میں علی اکبر ناطق صاحب کا مختصراً, علی اکبر ناطق میرے بہت پرانے دوست ہیں اور میرے دوستوں میں جو مجھے سب سے زیادہ انکریج کرتے ہیں ان دوستوں میں سے, رائٹنگز میں بھی ذاتی طور پہ, ان کا جو پہلا افسانوں کا مجموعہ آیا. اچھا, ہم اس میں گزارش کروں گا کہ افسانوں کے مجموعے کو بھی ہم افسانوی مجموعہ کئی دفعہ بولتے ہیں. افسانوی ہوتا ہے جو کہ تخیلاتی, یا وہ ایک بالکل اس انداز کی چیز. یہ افسانوں کا مجموعہ, یہ تصحیح کئی مرتبہ شمس الرحمان فاروقی صاحب نے فرمائی کئی جگہوں پہ. تو ان کا قائم دین جو پہلا مجموعہ تھا, اسی مجموعے سے ان کی دھاک بیٹھ گئی. کلاسیکی انداز میں اور جدید انداز میں جتنی خوبصورت شاعری ان کی ہے وہ اس نسل میں کوئی نہیں کر رہا, بلکہ اس نسل سے پہلے بھی آپ کو پچھلے چند دہائیوں میں آپ چلے جائیے تو اتنی طاقتور شاعری بہت کم. ایک پوری کی پوری امیجری ہے جو آپ کے سامنے, پوری کلرز ہیں جو آپ کی آنکھوں کے سامنے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. 9 لکھی کوٹھی انہوں نے ناول لکھا, کمال کیا. ہم اس میں ان کا ایک بہت, ابھی ہم بلکہ رستے میں آتے ہوئے بات کر رہے تھے کہ علی اکبر ناطق صاحب کے حوالے سے کہ یہ ایک چیز پہ بڑا زور دیتے ہیں, اور عمر میمن صاحب نے بھی, میں نے یہی کہا کہ عمر میمن صاحب بھی اور آپ کے خیالات اس حوالے سے بہت ملتے ہیں. وہ یہ کہ عمر میمن صاحب بھی سمجھتے تھے, ناطق صاحب بھی اظہار کئی مرتبہ کرتے ہیں کہ کہانی بنیاد ہے, فلسفہ, جزیات, بیک گراؤنڈ, ثقافت اس کے ساتھ چلنی چاہیے, وہ بیک ڈراپ میں ہونی چاہیے جس پہ کہانی کا آپ ڈھانچہ رکھیں. کیونکہ جو عام کاری ہے یا کوئی بھی کاری ہے, خاص کاری بھی ہے, وہ ایک اس کو بنیادی چیز کہانی لے کے آگے چلتی ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیا کے جتنے بڑے رائٹرز ہیں آپ دیکھیے, عوام و خواص دونوں میں مقبول ہیں. لیو ٹالسٹائے سے شروع کیجئے, میلان کنڈیرا تک آئیے, اب یوسا تک آ جائیے اور اوپر ٹامس ہارڈی سے سٹارٹ کیجئے. تو یہ ان کے ہاں کہانی بہت سٹرانگ ہے, بہت جاندار طریقے سے موجود ہے,
اور ایک چیز جو ان کے بارے میں بہت کم لوگ ان کے تعارف میں بھی تذکرہ نہیں ہوتا وہ یہ کہ انہوں نے بہت سنجیدہ قسم کے چند ایک مضامین لکھے. انہوں نے اقبال کے حوالے سے ایک مختصر کتاب لکھی جس میں اقبال کا تنقیدی جائزہ لیا, اور بلکہ وہ کتاب پڑھنی چاہیے سبھی دوستوں کو, اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے. اور ہم عام طور پہ کسی محفل میں جب کسی کو بلایا جائے اور تعارف کا کہا جائے تو صرف تعریف برائے تعریف اور بمقصد تعریف ہی ہوتا ہے, لیکن یہاں پہ حقیقتاً جب آپ ان کی تحریروں کو پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہمارے بیچ آج کیسے کیسے لوگ ہیں. اگر یہ انگریزی میں لکھ رہے ہوتے تو یہ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ پاکستان کے مقبول ترین انگریزی کے رائٹر ہوتے, لیکن اب ہماری بدقسمتی کہ ہم اردو بولنے والوں کے شہر میں اردو ہی کا یہ حال ہے کہ جس طرح ابھی محترمہ نے فرمایا کہ یہاں پہ چند ایک چہرے ہی آپ کو نظر آتے ہیں اور اردو کی وہ پذیرائی نہیں ہے جو ہونی چاہیے. لیکن بہرحال میں اب ناطق صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ مائک سنبھالیں. شکریہ. ہوری نورانی صاحبہ اور آپ کا عرفان جاوید صاحب بہت شکریہ. اور اب ہم دوسرے سیکشن کی طرف بڑھتے ہیں علی اکبر ناطق صاحب سے. میں تھوڑی ریسیٹیشن سنوں گی, کچھ ٹرانسلیشن. تو یہ فارمیٹ اس طرح تھوڑا فالو کرتے ہیں کہ کیونکہ آج میمن صاحب ایک ٹرانسلیٹر تھے تو میں چاہتی ہوں کہ سب کچھ تو ہمارے پاس ترجمے میں نہیں ہے اب ناطق صاحب کا, کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ تھوڑی میں ٹرانسلیشن پیش کروں تاکہ جو لوگ جو تھوڑا اردو اور انگریزی دونوں میں زیادہ ان کو عادت ہے ایک ساتھ رکھنے کی تو ان کو زیادہ سمجھ آ سکے. اور میں نے ایک فارمیٹ دیکھا تھا باہر کہ عربی کی کوئی اپنا شاعری سنا رہے تھے اور میوزک بھی ساتھ تھا, تو پہلے عربی شاعری پیش کی جاتی تھی اور پھر ترجمہ انگریزی میں. لیکن مجھے لگا کیونکہ مجھے کم از کم تھوڑی بہت تو عربی کی سمجھ آتی ہے اور الفاظ وغیرہ, تو میرے لیے یہ بہتر تھا کہ پہلے ترجمہ ہوتا اور پھر وہ شاعری پیش کی جاتی تاکہ میں پھر اس کو فلی انجوائے کر سکتی. تو یہ تھوڑا سا انکنونشنل فارمیٹ ہے لیکن میں کوشش کروں گی کہ اسی کو ہم فالو کریں تاکہ جو لوگ یہاں پہ ینگ لوگ ہیں وہ کمپلیٹلی اپریشیٹ کر سکیں پوری انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جب ناطق صاحب اپنا کلام سنائیں. تو یہ ایک ٹرانسلیشن جو ہے وہ میری ایک ہمبل سی کوشش ہے. اس کا نام ہے نیم اینڈ پیڈیگری. یو ہو آسک مائی نیم اینڈ پیڈیگری, لسن. The old inscriptions on my ancestors' graves, whose writing proclaims the afflictions of passing days, whose worn-out stones are damp-ridden, salt-ridden, and which remained fated to suffer the misfortunes of the age. Generation to generation, without exception, those ancestors of mine, whose will was no different from their master's desires. While alive, when did they ever feature among the living? And upon death, their body was merely a burden. Who knew neither the school nor the battlefield, who were neither oppressors nor did they confront an oppressor, who neither sought the throne nor experienced the dungeon. You who ask my name and pedigree, listen. I am the living legacy of such gratuitous slaves. Thank you. Natistap abab original sunaiye. Iska naam نام و نصب ہے اس نظم کا نام, اور یہ میں نے یہ سمجھ لیں کہ میری پہلی نظم ہے جو میں نے باقاعدہ لکھی. تو یہ میں ایک مینار بنا رہا تھا مسجد کا, دھوپ بہت تھی, جون جولائی کے دن تھے, تو وہاں پہ ایک سیمنٹ کا وہ کاغذ میں نے پھاڑا اور وہاں پہ یہ نظم لکھی. سن لیں, اے میرا نام و نصب پوچھنے والے سن لے, اے میرا نام و نصب پوچھنے والے سن لے, میرے اجداد کی قبروں کے پرانے قطبے جن کی تحریر مہو سال کے فتنوں کی نقیب, جن کی بو سیدھا سلیں سیم زدہ شور زدہ, اور آسیب زمانے کے رہے جن کا نصیب, پشت در پشت بلا فصل وہ اجداد میرے, اپنے آقاؤں کی منشا تھی مشیت ان کی, گر وہ زندہ تھے تو زندوں میں وہ شامل کب تھے, اور مرنے پہ فقط بوجھ تھی میت ان کی, جن کو مکتب سے لگاؤ تھا نہ مقتل کی خبر, جو نہ ظالم تھے نہ ظالم کے مقابل آئے,
جن کی مسند پہ نظر تھی نہ ہی زنداں کا سفر. اے میرا نام و نسب پوچھنے والے سن لے, ایسے بے دام غلاموں کی نشانی میں ہوں. جو ہماری پوری قوم کی حالت ہے وہ یہی کچھ. جی اگلی میری جو بہت یہ بہت پسندیدہ نظم, پری خانے سے آواز. جی ترجمہ موجود نہیں ہے, آپ پڑھیے. یہاں سے مجھے تلاش کرنا پڑے گی. یہ پری خانے سے آواز میری دوسری کتاب میں ہے, یاقوت کے ورق میں. تو ان کو زارا کو بہت پسند ہے تو آپ بھی سن لیجئے. کچھ دن سے میرا نام مجھے یاد نہیں ہے, کچھ روز ہوئے میں نے دھواں پھیلتے دیکھا. کچھ دن سے میرا نام مجھے یاد نہیں ہے, کچھ روز ہوئے میں نے دھواں پھیلتے دیکھا. اب رقص کی گردش میں بکھر جاؤں میں شاید, تم مجھ کو پری خانے سے آواز نہ دینا. سو بار کرے ابر میرے نام پہ گریا, اس بار میرا درد اسے راہ نہ دے گا. سو بار کرے ابر میرے نام پہ گریا, اس بار میرا درد اسے راہ نہ دے گا. سو بار مجھے شمس و قمر ڈھونڈنے نکلیں, اس بار نشاں میرا کسی خواب میں ہوگا. سو بار مجھے شمس و قمر ڈھونڈنے نکلیں, اس بار نشاں میرا کسی خواب میں ہوگا. شاید مجھے افلاک سے آواز بھی آئے, اس وقت میرا نام مجھے یاد نہ ہوگا. ناکام پلٹ جائے گی آواز وہ آخر, اور لوگ کہیں گے کہ مجھے موت نہ آئی. میں موت سے بچ جاؤں گا, پر دیکھ میرے دوست, تم مجھ کو پری خانے سے آواز نہ دینا. ریشم بننا کھیل نہیں ہے. یہ ریشم بننا کھیل نہیں, یہ میری پہلی کتاب کی نظم ہے. آپ اس کو کام کرنے والے طبقے پر منطبق کر لیں, آرٹسٹ پر کر لیں, لیکن یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کچھ کرتے. تو ہم دھرتی کے پہلے کیڑے, ہم دھرتی کا پہلا ماس. ہم دھرتی کے پہلے کیڑے, ہم دھرتی کا پہلا ماس. دل کے لہو سے سانس ملا کر سچا نور بناتے ہیں, اپنا آپ ہی کھاتے ہیں اور ریشم بنتے جاتے ہیں. خواب نگر کی خاموشی اور تنہائی میں پلتے ہیں, خواب نگر کی خاموشی اور تنہائی میں پلتے ہیں. صاف مصفہ اجلا ریشم تاریکی میں بنتے ہیں. کس نے سمجھا کیسے بنے ہیں چاندی کی کرنوں کے تار. کنجے جگر سے کھینچ کے لاتے ہیں ہم نور کے ذروں کو, شرماتے ہیں دیکھ کے جن کو نیل گگن کے تارے بھی. ہم کو خبر ہے ان کاموں میں جان کا ضیاں ہو جاتا ہے, لیکن فطرت کی مجبوری ہم ریشم کے کیڑوں کی. سچا ریشم بنتے ہیں اور تار لپٹتے جاتے ہیں, آخر گھٹ کر مر جاتے ہیں ریشم کی دیواروں میں. کوئی ریشم بن کر دیکھے, ریشم بننا کھیل نہیں. ہجوم گریا ایک نظم ہے. میرے ایک دوست ہیں اسلام آباد میں, تو میں نے یہ نظم سنائی تو وہ اکثر رو پڑتے تھے یہ نظم پر. تو اس کا نام ہجوم گریا ہے. اور ہمیں بھی رو لے ہجوم گریا کہ پھر نہ آئیں گے غم کے موسم, ہمیں بھی رو لے ہجوم گریا کہ پھر نہ آئیں گے غم کے موسم.
ہمیں بھی رو لے کہ ہم وہی ہیں جو آفتابوں کی بستیوں سے سراغ لائے تھے ان سویروں کا جن کو شبنم کے پہلے قطروں نے غسل بخشا. ہمیں بھی رولے کہ ہم وہی ہیں جو آفتابوں کی بستیوں سے سراغ لائے تھے ان سویروں کا جن کو شبنم کے پہلے قطروں نے غسل بخشا. سفید رنگوں سے نور مانی نکال لیتے تھے اور چاندی اجالتے تھے. شفق پہ ٹھہرے سنہرے بادل سے زرد سونے کو ڈھالتے تھے. خنک ہواؤں میں خوشبوؤں کو ملا کے ان کو اڑانے والے. صبا کی پرتوں پہ شعر لکھ کر عدم کی شکلیں بنانے والے. دماغ رکھتے تھے لفظ و معنی کا اور دستے ہنر کے مالک. وقار نور چراغ ہم تھے, ہمیں بھی رولے ہجوم میں گر گیا. ہمیں بھی رولے کہ ہم وہی ہیں جو تیز آندھی میں صاف چہروں کو دیکھ لیتے تھے اور سانسوں کو بھانپتے تھے. ہمیں بھی رولے کہ ہم وہی ہیں جو تیز آندھی میں صاف چہروں کو دیکھ لیتے تھے اور سانسوں کو بھانپتے تھے. فلک نشینوں سے گفتگویں تھیں اور پریوں سے کھیلتے تھے. کریم لوگوں کی صحبتوں میں کشادہ کوئے سخا کو دیکھا. کبھی نہ روکا تھا ہم کو سورج کے چوبداروں نے قصر بیضا کے داخلے سے. وہی تو ہم ہیں, وہی تو ہم ہیں جو لٹ چکے ہیں حفیظ راہوں میں لٹنے والے. اسی فلک کی سیاہ زمین پر جہاں پہ لرزائیں شور نالا سے عادلوں کی سنہری کڑیاں. ہمیں بھی رولے ہجوم گریا, ہمیں بھی رولے کہ ان دنوں میں ہماری پشتوں پہ بار ہوتا ہے زخم تازہ کے سرخ پھولوں کا اور گردن میں سرد آہن کی کوہنا لڑیاں. ہماری زد میں سفید ناخن قلم بنانے میں دست قاتل کا ساتھ دیتے ہیں اور نیزے اچھالتے ہیں. ہماری زد میں ہی ملک و ملکوں کے شہر یاروں نے عہد باندھے یہی کہ ہم کو دھوئیں سے باندھیں, اور اب دھوئیں سے بدے ہوئے ہیں. سو ہم پہ رونے کے نوحہ کرنے کے دن یہی ہیں ہجوم گریا کہ مستعد ہیں ہمارے ماتم میں گہرے سایوں کی سرد شامیں خزاں رسیدہ طویل شامیں. ہمیں بھی رولے ہجوم گریا کہ پھر نہ آئیں گے غم کے موسم. یہ میرے خیال چھپی نہیں ہے, لیکن اگر آپ سنا دیں ہمیں اور تھوڑا اس کے بارے میں بتائیں کن حالات میں آپ نے لکھی تھی. شیعہ عورتوں کا وہ ڈھونڈنا پڑے گا. اچھا آپ ڈھونڈ لیجیے. ہاں موبائل میں ابھی نہیں آپ کے پاس. اس میں اگر فیس بک چلتی ہے تو اس میں ہے, یا آپ کسی بھی جگہ پہ لکھیں گے تو وہ آ جائے گی سامنے. کوئی ہے یہاں پہ جو ڈھونڈ سکے آپ کے لیے؟ ابھی چلیں اس کو, پھر نیٹ ہے تو وہ چلیں ابھی چھوڑ دیتے ہیں, پھر اس کو ٹائم لگے گا. یہ شیعہ عورتوں کا گیت فیس بک پہ لکھ دیں تو وہ اردو میں آ جائے گی سامنے. اردو میں لکھیں گے. ٹھیک, اس اتنی دیر ہم ایسا کرتے ہیں کہ یہ نظم جو ابھی انہوں نے کہا ہے کہ یہ فارسی میں, پشتو میں اور انگریزی میں سب زبانوں میں ٹرانسلیٹ ہو چکی ہے, لیکن میری ابھی کتاب میں نہیں آئی. اس میں یہ نظم اصل میں یہ تھی جو قتل و غارت, اور اس میں جو ماں کا درد ہے, جو عورت کا درد ہے اس قتل و غارت میں, وہ کوئی نہیں سمجھ پا رہا, تو اس حوالے سے اس کے اندر وہ میں نے تھی. اگر یہاں پہ آپ کے اردو میں لکھیں گے شیعہ عورتوں کا گیت تو سامنے آ جائے گی, فل فور سامنے آ جائے گی. تو اتنی دیر ہم غزل سن لیں آپ سے یا غزل سنا دیتے ہیں؟ جی دل کے داغ میں سیسا ہے اور لخت جگر میں تانبا ہے. دل کے داغ میں سیسا ہے اور لخت جگر میں تانبا ہے. اتنا بھاری سینہ لے کر شخص آوارہ پھرتا ہے, اور آدھے پیڑ پہ سبز پرندے آدھا پیڑ آسیبی ہے. آدھے پیڑ پہ سبز پرندے
آدھا پیڑا سے بھی ہے، کیسے کھلے یہ رام کہانی، کون سا حصہ میرا ہے؟ اور پیپلوں والی گلیاں اجڑیں، پیپلوں والی گلیاں اجڑیں، ڈھیر ہیں پیلے پتوں کے، سامنے والی سرخ حویلی میں بھوتوں کا ڈیرا ہے۔ اصل میں مجھے بھول جاتی ہیں چیزیں، تو ایک آدھی نظم۔ رو چلے چشم سے گریا کی ریاضت کر کے، رو چلے چشم سے گریا کی ریاضت کر کے، آنکھیں بے نور ہیں یوسف کی زیارت کر کے، دل کا احوال تو یہ ہے کہ یہ چپ چاپ فقیر، دل کا احوال تو یہ ہے کہ یہ چپ چاپ فقیر، لگ کے دیوار سے بیٹھا تجھے رخصت کر کے، اتنا آسان نہیں اشکوں سے شبیہیں دھونا، اتنا آسان نہیں اشکوں سے شبیہیں دھونا، خود بھی روئے گا مصور یہ قیامت کر کے۔ اور کر کے بیٹھا ہوں میں یوسف کے سپارے کی کرد، کر کے بیٹھا ہوں میں یوسف کے سپارے کی کرد، اشک یعقوب سے سینے کی طہارت کر کے، سرفرازی اسے بخشی ہے خدا نے مطلق، دار تک پہنچا اگر کوئی بھی ہمت کر کے۔ بہت شکریہ، شکریہ۔ ابھی لکھ لیے چیز، ابھی چلیں ایسا کرتے ہیں کہ ہم نثر کی طرف بڑھتے ہیں، اور اتنی دیر میں اگر کچھ ملتا ہے تو۔ علی مدی ہاشمی نے یہ کتاب قائم دین کا، انہوں نے یہ ترجمہ کیا، واٹ ول یو گیو فور دس بیوٹی، میرا خیال ہے کہ یہاں دستیاب ہوگی، تو میں اس سے اقتباس پڑھتی ہوں انگریزی میں، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کتنا وقت ہے۔ علی اکبر ناطق صاحب جو ہیں وہ اردو میں اقتباس پڑھ لیں یا پوری کہانی اگر پڑھ لیں، وہ شارٹ اسٹوری ہے، زیادہ ٹائم لگنا نہیں چاہیے۔ چاہتے ہیں کہ ہم ان کی جو سارے جانرز میں انہوں نے کام کیا ان کا ٹیسٹ ہمیں مل جائے۔ The Maulvi's miracle. It was evident within 3 days of being in Maulvi Abdul Rahman's village that he was a hot-tempered man. While teaching the tax collector's son, he slapped the boy so hard that it caused his eardrum to burst. The treatment cost the tax collector 20,000 rupees. When he complained to Maulvi Sahab, the poor man was rewarded with a rap on the head. When tensions between the two escalated, the people of the village interceded to resolve the matter. It was later revealed that the Maulvi was a miracle man as well. The first incident happened with Haji Amanat, whose haveli was located behind the mosque. A part of this haveli housed buffaloes, which were fenced in with bales of dried cotton stalks. Every day, fresh milk was sent to Maulvi Sahab from the haveli. However, when Haji Amanat's daughter came to visit with her children, the Maulvi did not receive any milk during the 2 days of her stay. He sent a student of his, sorry, mobile please, aap vibrator bhi off kar dein, aur mobile please off kar dein. He sent a student of his to inquire, who returned empty handed. This angered Maulvi Sahab so much that he involuntarily uttered a curse. If the buffalo stalls catch fire, then from where is Amanat's daughter going to get milk to drink? The same night, the buffalo stalks caught fire. The flames spread so quickly that they were hard to control. 4 of the buffaloes burned to death. This strengthened the Maulvi's credibility as a man of faith with many people except Raza Ali, who was suspicious. He declared that most likely a student of the Maulvi was responsible for the fire. But this assertion was ridiculed so strongly by the villagers that he had to back down shamefaced. Barely 2 months had passed when something else happened. Jalal Bakhsh's son, who was running after his kite, intent on the chase, ended up on Maulvi Abdul Rahman's roof. Of course, the women of Maulvi Sahab's household observed strict parda. Seeing the boy running around on the roof stirred up the Maulvi's wife, who started beating her chest. Who is this cursed boy bent on desecrating our parda?
Maulvi Sahab heard the raised voices and ran out into the courtyard from his room and saw the boy. Holding on to his staff, he began to climb the stairs, shaking with anger. But the boy grabbed his kite and jumped onto the adjacent roof. This infuriated the Maulvi even more. Not only had the sanctity of his wife's parda been sullied, but the criminal had managed to escape as well. Overcome by helplessness, he started to curse at the top of his voice. May God break your leg. May your eyeballs explode. You brought shame upon us. May God keep you bedridden for the rest of your life. The boy kept jumping from roof to roof and the Maulvi continued cursing. Suddenly, the boy lost his balance on the edge of a wall and fell heavily to the ground. A cracking sound rang out from his right leg. Seeing his curse fulfilled, the satisfied Maulvi ran his fingers through his henna-dyed beard, descended the stairs, and started perusing one of his holy books. Now the whole neighborhood was abuzz. Everyone was absorbed in penitence. Some even berated the boy for violating the sanctity of the house of a man of God. At any rate, within 2 years, due to these occurrences, Maulvi Sahab had made it apparent to people that he was not some commonplace Maulvi to be trifled with. He knew that a man on the path of salvation would always be supported completely by God. This conviction was validated at Fakhr's wedding, leaving everyone awestruck. Passers-by would not walk past without bending low in salutation for fear of giving offense and bearing the wrath of his curses. Some would even change direction if they saw him. Even though Fakhr faced severe consequences and the Maulvi should not have said what he did, the latter wasn't entirely at fault. For 10 days preceding the wedding, the festivities had disturbed the sleep of the entire neighborhood. The nightly fireworks and the beats of the dhol would have woken the dead. But what proved to be the last straw for Maulvi Saab was when his Friday sermon went unheard. Feeling bitter, mid-sermon he exclaimed, "Don't stop your drum beating even if the bride is widowed en route." The bewildered public was overcome with apprehension. No one dared to appeal to Maulvi Saab for mercy. On the third day, the expected happened. The wedding party met with an accident on its return. The groom's car was crushed by a truck. Fakhr Khan and his driver both broke their right leg and the bride was hospitalized for 6 months. It was later learned that the Maulvi had amended his curse so their lives were spared. But the one issue which remained a mystery for the entire village was that Maulvi Sahab's benedictions were never answered. In fact, they often showed results to the contrary. After Fajr prayers one morning, Rana Farooq requested Maulvi Sahab to say a prayer for his father's health. Rana Farooq was a wealthy man and the Maulvi led a prayer so humble and obsequious, it lasted a half hour. No sooner had the prayer ended than Rana Sahab's younger brother brought the news of their father's death. Similarly, the villagers had once requested Maulvi Sahab to pray for rain. This resulted in such a drought that people cried in agony. But these occurrences did not besmirch Maulvi Sahab's reputation in any way or cause people to doubt him. This was due to the fact that, at least superficially, the majority of the people thought about things in the same way as the Maulvi. Aside from this, they were also familiar with the two institutions which Maulvi Sahab actively promoted: the collection of sacrificial animal skins and the annual mosque fund. In less than 3 years, he had successfully preached the word of God to the entire village. He managed to explain the benefits of prayers, the elevated status of jihad, and the philosophy of spending in the way of God. The people of the village continued their peaceable existence with Maulvi Sahab in this manner until one. And Natiq Sahab, agar aap original padh dein, aur agar main dekhti hu kitna time hai. Wo pehle to mere khayal mein nazm padho. Isko padh lijiye fir usko. Aaj chalo. ये इस अफसाने का, ये मौलवी की करामत एक अफसाना है मेरा। यासु फरखी ने पहले अपने रसाले में छापा था, बाद में इस किताब में आया। छोटी सी मैं जल्दी पढ़ जाऊंगा। इसका बयानिया ये है कि ये कसोवाल में एक गांव था, तो वहाँ एक मौलवी साहब थे। वो मौलवी साहब का बहुत बहुत ही ज़्यादा कोई जोशीले थे, यानी गुस्से वाले थे। तो वो एक बिल्ला था, तो वो उनके घर में घुस जाता था। तो उन्होंने एक दिन बिल्ले को पकड़ने की कोशिश की कि इसको मैं ये मारने की, तो बिल्ले ने उन पर हमला कर दिया, तो वो उनके पंजे गाड़ दिए। उन्होंने बिल्ले को चक मतलब डाल दिया, तो वो बिल्ले की गर्दन पर उन्होंने पंजे वो अपना दांत गाड़ दिए और बिल्ले ने उनके हाथ पर दांत गाड़ दिए, तो वो बिल्ला मर गया। तो मैंने उसको अफसाना बनाना चाहा, तो मैंने कहा कि ये जो बिल्ला है ये
افسانے میں ٹھیک نہیں ہے، تو اس کو پھر میں نے کتا بنا دیا بلے کو، تو باقی پھر افسانہ نگاری وہ آپ خود سے. مولوی عبد الرحمان کے قصبے میں قدم رکھنے کے تیسرے دن بعد ہی یہ بات کھل گئی تھی کہ مولوی صاحب جلالی آدمی ہیں. تحصیل دار کے لڑکے کو پڑھاتے ہوئے ایسے زور کا تھپڑ مارا بیچارے کا کان پھٹ گیا، جس پر تحصیل دار کا 10,000 خرچ آیا. اور جب اس نے مولوی صاحب سے شکوا کیا تو غریب کے سر پر آسا دے مارا. ایک بڑا ہنگامہ کھڑا ہونے لگا، مگر اہل قصبہ نے بچ بچاؤ کرا دیا. لیکن اس بات کی خبر تو بعد میں ہوئی کہ حضرت صاحب صاحب کرامت بھی ہیں. پہلا واقعہ تو حاجی امانت کو پیش آیا، جس کی حویلی مسجد کے پچھواڑے میں تھی. حویلی کے ایک حصے میں بھینسوں کا باڑا تھا جو کپاس کی سوکھی چھڑیوں سے باڑ کر کے گھیرا گیا تھا. مولوی صاحب کے لیے روزانہ 1 کلو دودھ حاجی امانت کے ہاں سے جاتا. ایک روز حاجی صاحب کی بیٹی اپنے بچوں کے ساتھ آئی اور 2 دن تک رہی. ان 2 دنوں میں مولانا کو دودھ نہ گیا، شاگرد کو بھیجا تو وہ نامراد لوٹا. اب جو مولوی صاحب کو غصہ آیا تو منہ سے بد دعا نکل گئی. کہنے لگے، حاجی صاحب کے باڑے کو آگ لگ گئی تو پھر بیٹی دودھ کہاں سے پیے گی؟ اور اسی رات باڑے کو آگ نے لپک لیا. آگ اس تیزی سے پھیلی کہ بجھائے نہ بجھی اور حاجی کی 4 بھینسیں جل مری. اس واقعے نے بہت سے لوگوں کو مولوی کی ولایت کا یقین کروا دیا، سوائے رضا علی کے کہ وہ ہر معاملے میں شک کی واقع ہوا تھا. اس نے یہ شوشہ چھوڑا کہ یہ مولوی صاحب کے کسی شاگرد کی کارستانی ہے، مگر جب لوگوں نے اس کا منہ پھٹکارا تو وہ بے شرمی سے چپ ہو گیا. اب اس واقعے کو 2 ہی مہینے گزرے ہوں گے کہ ایک اور غضب ہو گیا. جلال بخش کا چھوکرا پتنگ کے پیچھے دوڑتا آیا اور روا روی میں مولوی عبد الرحمان کی مکان کی چھت پر چڑھ گیا. اب ظاہر ہے مولوی صاحب کے گھر والے سخت پردہ دار تھے. لونڈے کو چھت پر یوں دندناتے دیکھا تو مولویانی صاحبہ 2 ہتھڑ پیٹنے لگی. ہائے یہ کم بخت ہماری بے آبروئی پر آمادہ ہے. مولوی صاحب نے آواز سنی تو کمرے سے صحن میں دوڑے. جو ہی لڑکے کو چھت پر دیکھا تو تلووں میں جا لگی اور غصے سے جسم کانپنے لگا. اسا تھامے سیڑھیاں چڑھتے گئے. ادھر اسا لکڑی کو کہتے ہیں جو ٹیکتے ہوئے چلتے ہیں. ادھر بے حیا نے جلدی سے کنکوا پکڑا پتنگ اور اگلی چھت پر کود گیا. اب حضرت صاحب کو کا غصہ دو چند ہو گیا کہ ایک تو گھر والی بے پردہ ہوئی اور مجرم بھی صاف بچ نکلا. بے چارگی کے عالم میں بلند آواز میں بدوائیں دینے لگے، خدا کرے تیری ٹانگ ٹوٹے، او نامراد تیری آنکھیں پھوٹے، تو ہمیں بے آبرو کرنے نکلا، خدا تجھے بستر پر دراز کرے. لڑکا ایک کے بعد ایک چھت پھلانگتا گیا اور مولوی صاحب گالیاں دیتے گئے. اچانک ایک دیوار پر لونڈے کا پاؤں توازن کھو گیا، وہ دھڑام سے زمین پر آ رہا. گرتے ہی بائیں ٹانگ سے چٹاخ کی آواز آئی. مولوی صاحب نے برے کو انجام تک پہنچتے دیکھا تو خوش ہو کر خضاب شدہ داڑھی پر ہاتھ پھیرا اور نیچے اتر کر بخاری شریف کے باب الغسل کا مطالعہ شروع کر دیا. ادھر پورے محلے میں مولوی صاحب کی کرامات کی دھاک بیٹھ گئی. ہر فرد توبہ توبہ بول اٹھا. بہت لوگوں نے لڑکے کو مزید کوسنے دیے کہ کیوں اس نے ایک اللہ والے کے گھر نظر ڈالی. ان چھوٹے موٹے واقعات سے پچھلے 2 برس میں مولوی عبد الرحمان نے قصبے والوں پر یہ ثابت کر دیا کہ وہ عام مولوی نہیں ہے جسے کمی کمین سمجھ لیا جائے. وہ جان گیا تھا کہ صراط مستقیم پر ہونے کی وجہ سے خدا نے ہمیشہ اس کا ساتھ دیا. فخر کی شادی پر تو مولوی صاحب کی ولایت کی مور لگ گئی. ہر شخص سہم گیا. بعض تو انہیں دیکھ کر رستہ بدل لیتے. پاس سے گزرنے والا ہر آدمی جھک کر سلام کیے بغیر نہ نکلتا کہ کہیں مولوی صاحب ناراض ہو کر بد دعا نہ داغ دیں. اگرچہ فخر کی سزا سخت تھی، مولوی صاحب کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن دیکھا جائے تو مولانا حق بجانب تھے. بھلا یہ بھی کوئی بات تھی کہ پچھلے 10 دن سے اس شادی کے ہنگامے نے پورے محلے کی نیندیں حرام کر دیں. روز کی آتش بازی اور ڈھول تاشوں کے شور نے مردوں تک کے کان نوج ڈالے. اور تو اور جمعہ کا خطبہ بھی نہ خود سنا اور نہ کسی کو سننے دیا. بس یہ بات تھی جو مولوی عبد الرحمان کی رنجیدگی کا باعث ہوئی. اور دورانے خطبہ ان کے منہ سے نکل گیا، ڈھول بند نہ کرنا، دلہن چاہے رستے میں ہی رنڈی ہو جائے. بس یہ کہنا تھا کہ ہر طرف سراسیمگی چھا گئی. اب کس کی ضرورت تھی جو مولوی صاحب سے رحم کی اپیل کرتا. تیسرے دن بارات گئی اور وہی ہوا جس کا اندیشہ تھا. واپسی پر دولہے کی کار کو ٹرک نے کچل دیا. فخر خان اور ڈرائیور کی ایک ساتھ ٹانگیں ٹوٹ گئی اور دلہن 6 ماہ تک ہسپتال کے بیڈ سے لگ گئی. بعد میں پتہ چلا کہ مولوی صاحب نے بقول ان کے اپنی بد دعا میں تخفیف کر دی تھی، اس لیے ان کی جان بچ گئی. لیکن ایک بات جو پورے قصبے کے لیے حیرانی کا سبب تھی وہ یہ کہ مولانا صاحب کی دعا قبول نہ ہوتی تھی، بلکہ بعض اوقات الٹا اثر دکھاتی. رانا فاروق نے نماز فجر کے بعد مولوی صاحب سے استدعا کی کہ اس کے والد کے لیے دعائے صحت کر دیں. رانا فاروق صاحب صاحب ثروت آدمی تھا،
لہذا مولوی عبد الرحمٰن نے جو گڑ گڑا کر دعا مانگنا شروع کی تو آدھ گھنٹہ تک کھینچ کر لے گئے، اور ابھی دعا ختم نہ ہوئی تھی کہ رانا کا چھوٹا بھائی ابا کی موت کی خبر لے کر مسجد میں پہنچ گیا۔ اسی طرح ایک دفعہ اہل قصبہ کے کہنے پر مولانا نے بارش کے لیے دعا کی، مگر ایسا سوکھا پڑا کہ خلق خدا ترا ترا پکار اٹھی۔ خیر یہ ایسے واقعات نہیں تھے جو مولوی عبد الرحمٰن کے لیے کسی خرابی کا باعث بنتے اور قصبے والوں کو بدگمان کرتے، ویسے بھی قصبے کی زیادہ آبادی نظریاتی سطح پر مولوی کی موافق تھی۔ اس کے علاوہ ایک دو تنظیموں کے ساتھ جو تعلق تھا اس کا علم بھی قصبے والوں کو خوب تھا۔ قربانی کی کھالیں اور سالانہ چندے مولوی صاحب ان کے لیے اکٹھا کرتے تھے۔ ایک دو لوگوں نے ایک دفعہ چندہ نہ دے کر کفر کا ارتکاب بھی کیا، مگر جلد ہی جہادی تنظیموں کے زور بازو اور مولانا کی نصیحت نے انہیں صراط مستقیم پر دوبارہ لکھڑا کیا۔ اسی طرح مولانا نے پورے قصبے کو 3 سال کے اندر صحیح دین کی تبلیغ کی، نماز کے فوائد، جہاد کی فضیلت اور اللہ کی راہ میں جان و مال کی قربانی کا تمام فلسفہ سمجھا دیا۔ یوں قصبے والے اور مولوی صاحب آپس میں شیر و شکر ہو گئے اور زندگی آرام سے کٹنے لگی کہ ایک چھوٹے سے واقعے نے مولوی صاحب کی سانس اکھیڑ دی۔ ایک سفر رہ گیا۔ ہوا یہ کہ وہی رانا فاروق جس کے باپ کی دعائیں صحت مولانا نے کی تھی، اس کے گھر عین مولانا کے سامنے واقع تھا۔ کچھ دن پہلے کم بخت نہ جانے کہاں سے ایک بلٹریا کتا اٹھا لایا، اس نے آتے جاتے مولوی عبد الرحمٰن پر بھونکنا شروع کر دیا۔ ادھر مولوی صاحب میں کچھ عرصے سے وفاداری پیدا ہو چلی تھی، کیونکہ مولوی صاحب کے گھر کا تمام خرچ یہی رانا فاروق صاحب اٹھاتے تھے، لہذا کتے کو کچھ کہتے ہوئے حیا مانے تھی۔ بہت دن تک صبر کیا، لیکن کتے کی بدمعاشیاں روز بروز بڑھتی چلی گئیں۔ اب بھونکنے کے ساتھ وہ نامراد مولوی صاحب کی ٹانگوں کو بھی ٹکرانے لگا اور کپڑے ناپاک کر کے رکھ دیتا۔ انہوں نے کئی دفعہ سختی سے اور کئی دفعہ پیار سے سرزنش کی، مگر کتا تھا کہ اپنی دم کی طرح ٹیڑھا۔ مولانا صاحب نے ایک دو دفعہ رانا فاروق سے ہلکی سی شکایت بھی کی، مگر وہ ہنس کر ٹال گئے، جس پر مولوی صاحب اپنے آپ پر غصہ شدید آیا کہ کاش اس نے 3 سال تک رانا فاروق کی روٹیاں نہ کھائی ہوتیں، اور دل ہی دل میں ہزار آپ بدعائیں کتے کی موت کے لیے کر دیں۔ ایک دو دفعہ جمعے کے خطبے میں بھی مولوی عبد الرحمٰن نے کتے کی نجاست کے سلسلے میں زوردار تقریر کی اور کہا جس گھر میں یہ ناپاک جانور ہو وہاں فرشتوں کا گزر نہیں ہوتا، مگر رانا فاروق پر کوئی اثر نہ ہوا۔ 2 مہینے تک مولوی صاحب مسلسل دل ہی دل میں روزانہ ہر نماز کے بعد بدعائیں کرتے رہے، مگر نتیجہ نہ نکلا۔ الٹا کتے نے ایک اور کام شروع کر دیا کہ جب بھی مولانا صاحب اذان دینا شروع کرتے کتا بھونکنا شروع کر دیتا۔ یہ بات پہلے سے بھی زیادہ تشویشناک تھی۔ دوسری تشویش مولوی صاحب کو یہ لاحق ہوئی کہ آخر ان کی بدعائیں کیوں بے اثر جا رہی ہیں۔ ان باتوں کی وجہ سے مولوی صاحب کی طبیعت میں پچھلے کئی دنوں سے ایک چڑچڑاپن پیدا ہو گیا۔ بات بات پر لوگوں کو ڈانٹتے اور شاگردوں کی تو گویا جان کا عذاب ہو گئے۔ آج کتے کو مولوی صاحب کے پڑوس میں آئے 3 مہینے ہو چکے تھے۔ ان 3 مہینوں نے مولوی عبد الرحمٰن کی زندگی کا سارا لطف غارت کر دیا۔ ایک جبہ اور 2 شلواریں پھاڑی، کتے تو کپڑے تو روزانہ ہی پلید کرتا، جب چاہتا گھر میں گھس آتا، کئی برتن ناپاک کیے۔ خیر یہ سب کچھ تو گوارا تھا، مگر یہ کون سی شرافت تھی کہ ادھر مولانا اذان کو کھڑے ہوئے اور ادھر یہ بھونکنے لگا۔ صبر کی آخر حد ہوتی ہے، اور آج مولوی صاحب نے فیصلہ کر لیا تھا۔ مغرب کی نماز کے بعد فارغ ہو کر جیسے ہی مولوی عبد الرحمٰن گھر لوٹے، بلٹریا مولانا کی ٹانگوں کی طرف بھونکتا ہوا دوڑا اور دانتوں سے کپڑا کھینچنے لگا۔ آج مولوی صاحب نے بجائے مارنے کے اسے پچکارا اور آہستہ آہستہ اپنے کمرے میں لے گئے۔ مولویانی صاحبہ یہ دیکھ کر دنگ رہ گئیں کہ آخر مولوی کو کیا ہوا، جانے کتے کو کمرے میں لے کیوں گھسے۔ ادھر مولوی عبد الرحمٰن نے کتے سمیت اندر گھستے ہی دروازے کو کنڈی چڑھا دی اور لوہے کا نوکدار سریا پکڑ لیا جو کل نظام لوہار سے بنوا کر لائے تھے۔ جب الٹریا نے مولوی کی تیور دیکھے تو وہ بھونکتا ہوا ادھر ادھر کونوں میں دوڑنے لگا، لیکن اب حضرت صاحب بھی اپنی آئی پر آئے تھے، کسی طرح چھوڑنے پر آمادہ نہ تھے۔ اندر ایک ہنگامہ برپا ہو گیا اور کمرے کی چیزیں ٹوٹنے پھوٹنے لگیں۔ اسی دوڑ دھڑپے اور اپا دھپی میں کتے کو ایک سریا جا لگا، اس کی ٹانگوں سے خون نکلنے لگا۔ کتا ہر ممکن جان بچانے کی فکر میں تھا، لیکن بھاگنے کو راستہ نہیں مل رہا تھا، اور موت آنکھوں کے سامنے ناچنے لگی۔ دوسری طرف مولویانی صاحبہ باہر کھڑی دروازہ پیٹنے لگی۔ محلے والے شور سن رہے تھے، مگر گھر میں داخل ہونے کی جرأت کسی میں نہیں تھی۔ اندر جب کتا نڈال ہو چلا اور اپنی موت سامنے نظر آنے لگی تو کم بخت نے ایک عجیب کام کیا، ایک بھرپور چھلانگ لگا کر سیدھا مولوی صاحب کی شہرگ پر حملہ کر دیا۔ مولوی نے فوراً اپنا بایاں ہاتھ کتے اور اپنی گردن کے درمیان کر دیا، یوں کتے نے اپنے دانت مولوی صاحب کی بائیں کلائی میں گاڑ دیے۔ درد کی شدت سے ایک دم مولوی کی چیخ نکلی، لیکن پھر فوراً ہی دائیں ہاتھ سے کتے کی کمر پکڑ کر مولوی عبد الرحمٰن نے اپنے دانت کتے کی گردن میں پیوست کر دیے۔ یوں مولوی اور کتا پنجوں اور منہ دونوں طرف سے مصروف ہو گئے، اور کمرے میں ایک دم خاموشی چھا گئی۔
مولویانی صاحب نے جب اس طرح خاموشی دیکھی تو مزید فکر مند ہوئی. جب خاموشی نے طول کھینچا اور دروازہ بھی نہ کھلا تو بیچاری نے دو اتھر دروازہ کوٹنا شروع کر دیا اور شور مچا کر لوگوں کو پکارنے لگی. مولویانی صاحبہ کی پکار پر باہر کھڑا مجمع سیلاب کی طرح اندر آ گیا اور دروازہ کھٹکھٹانے لگے. دروازے کے دوسری طرف مولوی عبد الرحمٰن کتے کے ساتھ بری طرح الجھا ہوا تھا. اس کی بائیں کلائی کتے کے منہ میں تھی جبکہ دائیں ہاتھ سے مولوی صاحب نے کتے کو پکڑ رکھا تھا اور اپنے دانت اس کی گردن میں گاڑ رکھے تھے. لہذا نہ تو ہاتھوں سے دروازہ کھول سکتے تھے اور نہ بول سکتے تھے. باہر جب لوگ دروازہ کھٹکھٹا کر تھک گئے تو انہوں نے دروازہ توڑ دیا. دروازہ ٹوٹتے ہی ایک ہولناک منظر سامنے تھا. لوگ دم بخود ہو گئے. لوگوں نے بڑی مشکل سے آگے بڑھ کر مولوی عبد الرحمٰن اور کتے کو ایک دوسرے سے چھڑایا. کتا اور مولوی صاحب ایک دوسرے سے الگ ہونے کے بعد نڈال ہو کر گر پڑے. مولانا کی کلائی اور کتے کی گردن سے خون جاری تھا. رانا فاروق نے جلدی سے اپنا کتا اٹھایا اور اینیمل ہاسپٹل لے گیا. ادھر مولانا کی کلائی پر مرہم پٹی ہونے لگی. حادثے کے چوتھے دن جب رانا فاروق کے کتے کے مرنے کی خبر پھیلی تو قصبے میں ایک عجیب قسم کا خوف پھیل گیا. گلی گلی میں مولوی صاحب کی جلالت کے تذکرے ہونے لگے. اور بھگت دو چند ہوگی اور ایسی دھاک بیٹھی کہ پھر قصبے میں کوئی فرد مولوی عبد الرحمٰن کے سامنے آنکھیں ملا کر بات کرنے کے قابل نہ رہا. شکریہ. اب آپ وہ آخری وہ شیعہ عورتوں کا گیت میں آپ کو سنا دیتا ہوں. پھر ہم کوئسچن اینڈ آنسرز کی طرف. ہماری کوکھ بانج نہیں ہے نہ ہماری چھاتیاں رزق دینے میں بخل کرتی ہیں. ہم پاک آیتوں کی تلاوت اور سیگوں کے ورد کے دوران منکوہا ہونے والی عورتیں ہیں. نیک مباشرت میں حلال زادے پیدا کرتی ہیں, پھر انہیں نرم کھال ہرنوں کی طرح گود میں اٹھاتی ہیں اور طاہر دودھ کا رزق دے کر پالتی ہیں. ہم وہ ہیں جنہیں سوز اور گریا کے لہن نہیں بھولتے, انہی لہنوں کی لوریوں سے اپنے بچوں کو سلاتی ہیں, انہیں درود و صلات کی آوازوں کا سننے والا اور سنانے والا بناتی ہیں. ہمیں اپنے جنے ہوؤں کی گنتی نہیں بھولتی, ہمیں اپنے جنے ہوؤں کی گنتی نہیں بھولتی, نہ ہم انہیں بارود کے کرتے پہننے دیتی ہیں. مگر افسوس, ہمارے حلال زادوں کو جوان ہوتے ہی بھیڑیے کھا جاتے ہیں. وہ بھیڑیے جنہیں ان کی مائیں جن کر بھول جاتی ہیں, وہ مائیں انہیں جن کر ایسے پھینک دیتی ہیں جیسے ان پر کوئی محنت نہ خرچ ہوئی ہو یا انہیں شکموں کی بجائے آگ کی دھونکنی سے نکالا گیا ہو. وہ بھیڑیے کھا جاتے ہیں ہمارے اس کائنات کے عزیز ترین بیٹوں کو, اور ہم مائیں اپنے اپنے یوسف کی مائیں فقط ان کے خون آلود کرتے آنکھوں اور سینوں سے لگائے اندھے یعقوب کا گریا میں ہاتھ بٹاتی ہیں. یہ گریا ہماری تمام عمر کی پونجی ہے. زینب کے شکریہ کے ساتھ ہمارا گریا حسین کے لیے ہے, مگر کبھی کبھی اپنے یوسفوں پر بھی رونے کو جی چاہتا ہے. ہم شیعہ عورتیں وہ یعقوب ہیں جن کے کئی کئی یوسفوں کو بھیڑیے کھا گئے اور وہ یعقوب کے بیٹے کی طرح واپس نہیں آئے, نہ ہماری آنکھیں واپس آئی ہیں, حالانکہ ہماری کوکھ بانج نہیں تھی, نہ ہماری چھاتیاں رزق دینے میں بخل کرتی تھی. بہت شکریہ. اب ہم سوال جواب کی طرف بڑھیں گے, اور پہلا سوال جو ہے وہ میں کروں گی. علی اکبر ناطق صاحب, آپ کو کے بارے میں شمس الرحمان فاروقی بڑی دلچسپ ان کی اصل میں نظریہ, کیونکہ وہ انڈیا میں بیٹھ کر لکھ رہے ہیں اور پھر ان کا ایک خاص ایک نظر ہوتی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب کا جو رنگ آپ کی تصنیفات میں نظر آتا ہے, آپ کی تحریر میں نظر آتا ہے, وہ اس حد تک کسی اور میں نہیں ہے. تو اب میمن صاحب کو تو یہ ماننا, تو بہت سارے لوگوں کو یہ جانتے ہیں کہ 20ویں صدی کی اردو ادب کی جو کہانی ہے وہ پنجاب کی کہانی ہے. اکثر رائٹرز وہاں سے نکلے ہیں, بلکہ اکاڑا سے تو اور بھی بڑے بڑے شاعر اردو ادب کے نکلے ہیں. اور تو آپ کے بارے میں آپ یہ کیوں کہا انہوں نے؟ اور دوسرا ایک سوال یہ ہے کہ کچھ آپ خیال, آپ کے کچھ خیالات ہیں پنجاب کی جمالیات اور شاعرانہ جمالیات اور کراچی جیسے شہر کی شاعرانہ جمالیات کے بارے میں, اور ہندوستان کی بھی اگر کچھ بات کرنی چاہیں تو آپ پلیز کیجیے.
دیکھیے بات یہ ہے کہ بہت اچھا سوال ہے اور میں اب بے تکلف سے گفتگو کرتے ہیں. ہمارے ہاں پنجابی میں تو پنجاب کے متعلق بہت لکھا گیا ہے, بلکہ ہمارے اگر سمجھا جائے تو برے صغیر کے سب سے بڑے شاعر جنہیں میں غالب و میر سے بھی بڑے شاعر کہتا ہوں, مطلب وارث شاہ اور بلے شاہ ایک بڑا نام ہے اس کی شاعری, ان کی پڑھیں تو آپ کے سامنے بہت دروازے کھلتے ہیں. ان کے علاوہ پنجابی میں لکھنے والوں نے تو پنجاب کے کلچر کو بہت اچھے طریقے سے پینٹ کیا. اردو میں مسئلہ یہ ہوا ہمارے شاعروں اور خاص پر ہمارے فکشن نگاروں کے ساتھ کہ انہوں نے پنجاب کے بارے میں یا دیہات کے بارے میں ایک دو ناموں کے علاوہ لکھنے میں شرم محسوس کی. انہوں نے کہا کہ دیہات کے بارے میں یا پنجاب کے بارے میں یا پنجابی ادب کے کلچر کے بارے میں لکھنے سے بندہ کچھ چھوٹا لگتا ہے. ہم تو بڑے بڑے فلسفے لکھیں گے جو بین الاقوامی طرح سے وہ کوئی اس میں بہت بڑی کوئی بات کی ہو, بہت کوئی فکری نظام چل رہا ہو, تو یہ ان کا اندر سے جو خالی پن تھا وہ اس کے لیے تو کچھ نے اگر لکھا تو انہوں نے رومینٹسائز کیا پنجاب کے دیہات کو. رومینٹسائز ایسے کیا کہ انہوں نے بس پنجاب میں لڑکی اور لڑکے کی کہیں محبت, لڑکا شہر سے گیا ہے اور وہ دیہات میں چلا گیا ہے اور وہ دیہات سے کسی لڑکی کے ساتھ اس کو عشق ہو گیا ہے اور وہ, تو یہ اس طرح کی سٹوری سامنے آئی. صحیح پنجاب کی کلچر کی عکاسی فکشن میں انہوں نے نہیں کی. مجھے میری چونکہ زندگی ہی دیہات کی تھی, میں نے 30 سال دیہات میں رہا اور وہیں میں, تو پنجاب کا دیہات آپ اگر دیکھیں, آپ یہاں سے ریل پہ جائیں, زیادہ تر آپ ریل پہ سفر کریں گے تو آپ کو پنجاب میں داخل ہوتے ہی ٹھنڈی ہوا آنا شروع ہو جائے گی, یعنی کہ سر سبز و شاداب, کھیت پھول. اچھا یہ ایک تو جی ٹی روڈ ہے اور دوسرا ریلوے ہے, اگر اس سے آپ ہٹ جائیں یعنی آپ 50 کلومیٹر ادھر نکل جائیں یا ادھر نکل جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ قدم اکاڑا اکاڑا میں چھوٹی نہریں, صرف اکاڑا کے مضافات میں 800 ہیں چھوٹی نہریں, اور اس کے گرد آپ باغات اور اس کے گرد فصلیں اور پھر ستلج کا علاقہ, اور ایک طرف راوی ہے دوسری طرف ستلج ہے, ان کے پانی جو ہیں, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنے خوبصورت علاقے ہیں اور کتنے خوبصورت لوگ بستے ہیں. اچھا ان کے اندر جو احساسات ہیں, میں نے نولکھی کوٹھی میں شاید اسی وجہ سے زیادہ پڑھی گئی ہے تو اس میں بھی بہت سارا میں نے انہیں, دوسرا جو میری شاعری ہے اس کے اندر میں نے اس کلچر کو, ان رنگوں کو, ان کو دکھانے کی کوشش کی ہے کہ وہ سامنے آ جائیں اور وہ دیکھیں لوگ کہ یہ کیسے ہیں. مجھے کوئی اس میں شرم نہیں, میں یہ میرا یہ خیال یہ ہے کہ تمہاری جو زندگی ہے وہ جس جگہ پہ گزر رہی ہے وہی سب سے بڑا فلسفہ ہے اگر تم ویسے ہی اس کو پینٹ کر دو. وہ زندگی کو پینٹ کر دینا ہی تمہارا زندگی کا فلسفہ ہے. باہر سے آپ کوئی فلسفے نہیں ہوتے, نہ کوئی چیزیں ہوتی ہیں, یہ آپ کے خالی پن ہوتا ہے جو, تو اگر وہ آپ کر سکیں تو. باقی اگر آپ کو بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو آرٹ نہیں آتا, آپ پھر آپ تھیوریاں لکھیں. آرٹ کا کام بالکل دل کا کام ہے, تو دل سے جو چیز چل رہی ہے اگر وہ ٹھیک چل رہی ہے تو ٹھیک ہے, اگر وہ نہیں تو آپ جو مرضی انگریز یا ادھر فرینچ یا بڑے بڑے فلاسفر بیٹھے ہیں وہ دیتے رہیں گے تھیوریاں. آپ اگر افسانہ نگا رہے ہیں تو ٹھیک افسانہ لکھیں, اگر آپ شاعر ہیں تو شاعری کریں. آپ کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ آپ نئے نئے نظریات ٹھونس کے لائیں یہاں پہ. تو اس لیے میں نے حقیقی زندگی کو اور حقیقی رنگوں کو اور درختوں کو, آپ یہاں بات ہو رہی تھی عربوں میں آپ چلے جائیں, میں پچھلے دنوں عراق میں بھی پھرتا رہا ہوں, مڈل ایسٹ میں پھرا ہوں, میں سارا دیکھا ہے. ان لوگوں نے, ان کی آپ شاعری دیکھ لیں, ان کا آپ فکشن دیکھ لیں, انہوں نے عربوں کی زندگی, اگر وہ پتھر ہیں تو پتھر کو پینٹ کیا ہے انہوں نے, اگر وہ چاند ہے تو چاند کو, صحرا کے چاند کو انہوں نے پینٹ کر کے دکھایا ہے کہ ایسے ہوتا ہے. وہ امریکہ نہیں پہنچے, وہ اسی طرح فارسی والوں نے کیا ہے, تو وہاں سے صحیح چیز نکلی ہے ان کی. ہمارے یہاں مصیبت یہ بن گئی کہ ہم بیٹھے یہاں ہوتے ہیں, بات فرانس کی کر رہے ہوتے ہیں, نہ فرانس رہتا ہے, نہ گھر کا نہ گھاٹ کا, وہ اگلی بات میں نہیں کہتا, تو وہ ہو گیا ہے سسٹم. تو مجھے تو کوئی شرم نہیں ہوتی نہ پنجابی بولنے میں, نہ کہنے میں, نہ بات کرنے میں. اب میں سچ بتاؤں تو مجھے اردو آتی نہیں ہے, بولنا نہیں آتی, میں لہجہ میرا نہیں
اردو والا لکھ لوں گا، لیکن بولنے میں آپ کے سامنے ایک ایسی بے سوری بول رہا ہوں. تو ایک چھوٹا سا لطیفہ ہے، میں ہندوستان میں گیا، ان کی اردو اور طرح کی، تو میری نظم ہے ریشم بننا کھیلنے، ابھی میں نے آپ کو سنائی ہے. تو میں سچا ریشم بنتے ہیں اور تار لپٹتے جاتے ہیں، تو وہاں پہ ایک اردو دان تھے بیٹھے، انہوں کا جب نظم ختم ہوگی کہنے لگا ناطق صاحب آپ کی کتاب بھی ہم نے پڑھی، تو آپ نے خود بھی، ہم نے تو کہا تھا کہ یہ جو آپ نے اوپر پیش لگائی ہے یہ کوئی پروف ریڈنگ کی غلطی ہے، یعنی سچا کے اوپر جو پیش لگائی ہے. میں نے کہا نہیں حضور، پروف ریڈنگ کی غلطی نہیں ہے، میں نے لکھا ہی اس لیے پیش لگائی کہ آپ اس کو سچا ہی پڑھیں، کیونکہ ہم پنجاب میں سچا ہی بولتے ہیں اور سچا ہی کہیں گے. ہمیں زبان سے زیادہ ہمیں آرٹ کی، اور آرٹ زبان بدلتی ہے، ارتقا کرتی ہے، اس کے ساتھ آرٹ بھی چلتا ہے. ذرا تعجب کی بات ہے کہ سچا کا لفظ جو ہے وہ اردو کی لغت میں ہے اور وہ فرق لفظ ہے سچا سے. ہاں فرق وہ ہے. خیر آپ تھوڑی جمالیات کے بارے میں بات کر رہے تھے، کراچی کی شاعری بنسبت پنجاب کی شاعری. ہاں اچھا، کراچی جو ہے میرے خیال میں 1980 سے پہلے کا کراچی اور 1980 کے بعد کا کراچی ذرا بدل گیا ہے. 1980 سے پہلے کے جو شاعر کراچی کے ہوئے ہیں ان کی شاعری کے اندر وہ خوبصورتیاں وہ تھیں جو اردو شاعری کا اثاثہ تھیں، لیکن اس کے بعد جو شاعری آئی ہے وہ مجھے، میں کراچی میں بیٹھ کے یہ بات کر رہا ہوں، مجھے خشک خشک، جیسے اس کے اندر نیم کی کڑواہٹ ہے، جیسے وہ ایسے مطلب آپ کو تراوت نہیں دے رہی. اس کی وجہ یہ ہے شاید یہاں کا ہجوم، یہاں کے مسائل، یہاں کی آپ لگا لیں کہ پھولوں کا نہ ہونا، یہاں کی ریت کا اڑنا. ابھی میں باہر نکلا ہوں تو فوراً میری عینک پہ وہ نمی، وہ شیشے کی جڑی اور کوئی چیز نظر نہیں آتی. تو یہ موسم جو ہیں یہ اور کیفیتیں جو ہیں وہ اندر ہوتی ہیں شہر کی، اور وہ اس پہ پیدا کرتی ہیں. تو پنجاب کے شاعروں کے پاس وہ تمام چیزیں ابھی تک تھیں یا ہیں. جو اچھا پنجاب میں بھی آپ کو ایک بات بتاؤں، لاہور میں بیسک لاہور کا کوئی مقامی شاعر نہیں ہے، اور اگر ہے تو برا شاعر ہے. جتنے شاعر ہیں لاہور کے وہ اچھے شاعر وہ مضافات کے ہیں، یعنی آپ کو اکاڑا سے، سائی وال سے، مطلب سرگودا سے، یہاں ادھر سے شاعر مل جائیں گے. لاہور کا جو پیدا ہوا ہے اور لاہور میں ہی پروان چڑھا ہے وہ آپ کو برا ترین شاعر ملے گا. تو اس کی وجہ بھی وہی ہے، دھواں ہے، گاڑیاں ہیں، ہجوم ہے، افراتفری ہے، اور اس میں اسی طرح کے خیالات گڑ مڑ ہو کے اندر. وہ جب 10 گھنٹے سڑک پہ گزارے گا، 15 منٹ کا فاصلہ 4 گھنٹے میں طے کرے گا اور دھواں پھنکے گا، وہ جا کے شعر خاک کہے گا اور اس نے 4 سگریٹ اور بھوک لینی ہے. تو جو مضافات کا شاعر ہے اس کو سوچنے کا موقع ملتا ہے، اس کو بیٹھنے کا موقع ملتا ہے، اس کے اندر وہ تراوت آ جاتی ہے، سینہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، وہ بات بھی ٹھیک کرتا ہے. لوگوں کو آپ کی اس بات سے تھوڑا اختلاف شاید ہو سکے کہ فطرت سے، قربت سے بہتر شاعری ہو سکتی ہے، کیونکہ شہروں میں بھی ہوئی ہے. خیر لیکن آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کراچی جیسے شہر میں اکثر لوگوں کا جو ناطا ہے وہ دیہی زندگی سے ٹوٹا ہے، مہاجرت کی وجہ سے بھی. لیکن خیر یہ آگے ہم گفتگو بڑھاتے ہیں. بہت شکریہ آپ کی ان تمام نقطوں کا. کوئی سوال؟ ایک بات میں کہنا چاہوں گا، ایک بات میں وہ بیچ میں رہ گی. یہاں پہ جو لکھی گئی ہے وہ کراچی میں اچھی لکھی گئی ہے، مطلب وہاں پنجاب میں کوئی نہیں لکھ پا رہا، اور جس طریقے سے وہ امپیکٹ پڑھنا چاہیے نثری نظم، ہمارے یہاں ادھر لکھتے ہیں وہ آزاد نظم میں چلی جاتی ہے، یعنی وہ لکھتے ہی ان سے لکھی نہیں جاتی. تو اس میں افضال سید صاحب نے بہت کردار ادا کیا ہے. اور اگر میں آپ کو صحیح بات بتاؤں، یہ نہ ہوتے تو اس کام میں بھی وہ ان کی مطابقت میں، ان کی تباع میں یہ کام جو ہے زیادہ تر فکری طور پر آگے بڑھا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ ان کی فکری نثری نظم میں فکر نہ آگے بڑھتی تو شاید اس میں کراچی کا بڑا نقصان ہوتا. بہت شکریہ. اچھا کوئی سوالات کوئی کرنا چاہے ناطق صاحب سے ان کے کام کے بارے میں، یا میمن صاحب کی کوئی یاد شیئر کرنا کوئی چاہے تو پلیز یہ وقت ہے.
بہت ساری باتیں مطلب کر دی ہیں ناطق نے, اور ان کے بارے میں بھی, میمن صاحب کے بارے میں بھی. میمن صاحب سے بہت ملاقاتیں رہی ہیں ہمارے, جب بھی وہ کراچی آتے تھے تو ملاقات ہوتی تھی. اور یہ بات, دو اہم باتیں جو کی ہیں جو تم نے بھی کیں, کہ بہت ہی صاف گو آدمی تھے اور اپنے بارے میں بھی صاف گو تھے, جیسے کہ عرفان نے کہا کہ ان کے اندر تبدیلی بھی آئی اور آخر میں آ کے انہوں نے انہی لوگوں کو مسترد کر دیا جن کو وہ بہت عظمت, انہوں نے عظیم خیال کیا تھا. تو یہ ان کے اندر تھیں. مطلب ایک واقعہ مجھے یاد آتا ہے کہ ہم لوگ لنچ پر گئے تھے, میں, افضال اور میمن صاحب, تو ہم طارق روڈ جا رہے تھے. تو میں نے کہا کہ ہم فہمی دریاض کو بھی لے لیتے ہیں, اس زمانے میں ان سے کافی قربت تھی. تو اچھا, مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ ان کے درمیان کوئی اختلاف بھی ہو سکتا ہے. لیکن تو ہم لوگ جب ساتھ بیٹھے ایک ریسٹورنٹ میں, تو وہاں پہ فیض صاحب کا ذکر چھڑ گیا, اور میمن صاحب جو تھے انہوں نے اپنی وہی صاف گوئی کا مظاہرہ کرنا شروع کیا, جس پر ان کا اور فہمیدہ ریاض کا کافی جھگڑا ہو گیا, اور پھر وہ ناراض ہو کر چلی گئیں. تو یہ ایک مطلب یہی بات ہے کہ ان کو اس بات کا کوئی خیال نہیں ہوتا تھا کہ ان کی رائے جو ہے وہ عام طور پر قابل قبول ہوگی یا نہیں ہوگی. تو اسی طرح سے ناطق کا بھی معاملہ ہے. ابھی جو انہوں نے باتیں کہی کچھ بارے میں, کچھ چیزوں کے بارے میں, جیسے کہ ایک ایک شہر میں شاعری جو ہے وہ بہت کم ہو رہی ہے, تو اس لحاظ سے تو اب یہ بھی شہر میں رہنے لگے ہیں, تو ان کے بھی تخلیقی صلاحیتوں پہ کچھ منفی اثرات ہو سکتے ہیں. لیکن ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑی جنرلائزیشن ہے. ظاہر ہے شہروں میں بہت شاعری بھی ہوئی ہے, اور شہروں میں فکشن بھی بہت لکھا گیا ہے, شہروں کے بارے میں بھی لکھا گیا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مضافات کے بارے میں مطلب کم لکھا جاتا ہے یا کم لکھا گیا ہے عام طور پر. پھر یہ جو بات ہے کہ حقیقت پسندی کی جو بات کی, کہ جس طرح سے چیزیں ہیں ان کو اسی طرح سے پینٹ کر دینا یا ان کو اسی طرح سے پیش کر دینا, تو یہ تو ایک طرح کا مطلب اس تھیوری کو, یہ بھی ایک تھیوری ہے نا, تو اس کو تو کافی زیادہ چیلنج کیا جاتا ہے. اب جتنی ساری مطلب پوری جو ماڈرنزم میں جتنی تحریکیں مطلب آئی ہیں, وہ یہ نہیں ہے کہ ماڈرنزم جو ہے وہ کوئی مشرق مغربی چیز ہے. مغربی تو نہیں ہے نا, وہ ہمارے ہاں بھی اسی طرح سے آیا ہے, ہم بھی اسی تجربات سے گزرتے ہیں. تو وہ ساری تحریکیں جو ویسٹ میں چلی ہیں, لیکن ان سب کا اثر ہمارے ادب پر بھی ہوا ہے. اب اس لحاظ سے اگر ہم کہیں تو ظاہر ہے ہم جس مقام پر میلان کنڈیرا کو یا مارکیس کو یا کافکا کو رکھتے ہیں, تو وہ کوئی حقیقت پسندی تو نہیں کرتے صرف نا, اس سے بہت آگے کی بات کرتے ہیں. تو یہ فلسفہ ہونا ادب میں وہ تو لازمی اس کا حصہ ہے, چاہے آپ اس کو ایک اسی طرح سے پیش کریں جس طرح سے وہ نظر آ رہی ہیں, یا ان کو آپ پیچیدہ بنا کر کسی طرح سے اور طرح سے پیش کرتے ہیں, اس میں ایک کوئی بڑے فلسفے اس کے اندر لاتے ہیں. تو اب مجھے نہیں معلوم کہ آپ کس کو, آپ کے ذہن میں کون ہے جب آپ اس یہ بات کر رہے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ اس بات کو کافی چیلنج کیا جاتا ہے, اور میرا خیال ہے کیا جا رہا ہوگا. اگر آپ جہاں بھی کہیں گے تو اس بات کے بارے میں لوگ کوشچن کریں گے, تو آپ اس کا کوئی جواب دیں گے. میں اس بارے میں ایک بات کرتا جاؤں, اول تو یہ ہے کہ میں نے جو بات کی ہے کہ پینٹ کرنا ہے, تو میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ وہ اس کو ویسے ہی اسٹیٹمنٹ کے طور پر پینٹ کیا جائے. ظاہر ہے کہ جب آپ اس کو آرٹ کے طور پہ لانا ہے تو اس کے اندر آپ نے بہت ساری علامتیں, استعارے, تشبیہات, بہت سارا اس کے اندر وہ پیدا, اور میری شاعری جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا کہیں پہ بھی اسٹیٹمنٹ میں نے اس طرح بات بالکل نہیں کی, اور یہ میں نے شاید آپ کو میرے سمجھنے میں. دوسرا یہ ہے کہ میں نے شہر کے شاعروں کو ریجیکٹ بالکل نہیں کیا, میں ان کا بہت بہت بڑا قائل ہوں. مطلب یہ ابھی ہمارے سامنے بہت بڑے باپ کے بیٹے آئے ہیں, بیٹھے ہیں, اقدس رضوی صاحب شکیب جلالی صاحب کے بیٹے ہیں, اور مجھے بہت میرے لیے ایک اعزاز کی بات ہے شکیب جلالی صاحب کے بیٹے ہیں, تو بہت اعزاز کی بات ہے کہ یہاں بیٹھ. تو میں نے ایک ایک شاعر کو پڑھا ہے, میں پڑھتا ہوں, اور میں شاعروں سے محبت کرتا ہوں, اور میں نے
ہمیشہ حاضر. میرا مقصد ان شاعروں پہ انگلی اٹھانا نہیں ہے کہ جو جنہوں نے نام بنایا ہے, جنہوں نے بہت اچھے اچھے شعر کہے ہیں. میرا کہنا یہ ہے کہ بہت سارے ایسے نوجوان, مثلا فرض کیا کراچی میں 4000 نوجوان شعر کہہ رہا ہے, اگر اس 4000 میں 4 نوجوان آگے بڑھ رہے ہیں تو یہ تعداد نہیں ہے. اس میں اگر 4 کو سمجھ آتی ہے کہ شعر کیسے کہنا ہے 4000 میں سے, تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ آٹے میں نمک بھی نہیں ہے. تو میں ان لوگوں کو, ہاں دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم مضافات میں جاتے ہیں, آپ تنویر صاحبہ دیکھیں, کبھی ان کو بیچاروں کو مضافات کے شاعروں کو موقع ہی نہیں ملتا کہ وہ مین سٹریم میں آ کے کوئی شعر پڑھ لیں اپنا اور ان کی پہچان ہو جائے. آپ دریائے ستلج کے کناروں پہ ہزاروں گاؤں ہیں, دریائے راوی کے کناروں پہ ہزاروں گاؤں ہیں, دور دور جو 200-200 کلومیٹر یا 100-100 کلومیٹر باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ آ بھی نہیں سکتے. خدا کی قسم میں نے کئی دفعہ مضافات میں, میں نیسلے میں رہا ہوں, گاؤں گاؤں میں میں جاتا تھا, ان کے لیے دودھ کی کمپین چلاتا کہ نیسلے کو دو, تو اس میں مجھے بہت موقع ملتا تھا ان سے شعر سننے کا. ان کے اتنا اچھا وہ شعر کہتے لیکن ان کو کوئی موقع نہیں ملتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے دور, بہت فاصلہ ہے ہمارا, ہم پہچانتے نہیں. آپ کو میں ایک اور بات بتاؤں, چند شاعر ایسے ہوں گے جن کو کراچی میں بھی لوگ جانتے ہوں, اسلام آباد میں بھی جانتے ہوں, لاہور میں بھی جانتے ہوں, اور باقی تو دور کی بات ہے. یعنی 3 شہروں میں جن شاعروں کو لوگ جانتے ہیں ابھی موجودہ, وہ چند انگلیوں پہ گنے ہوں گے, آپ کو بھی پتہ ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ اس وقت لاہور کے اندر بھی کم از کم 2000 شاعر ہوگا. اسی طرح اسلام آباد کا حال ہے اور کراچی کا آپ کو پتہ ہی ہے, جن کا ادھر سے ادھر نہیں پتہ اور ان کا ادھر نہیں پتہ. وجہ کیا ہے کہ وہ اپنے اپنے ایریے کے اندر اپنی فضا میں محدود ہیں. وہ لینڈسکیپ سے, پاکستان کی پوری لینڈسکیپ سے یا اس برصغیر کی پوری لینڈسکیپ سے وہ واقفیت رکھنا ہی نہیں چاہتے, وہ آگے بڑھنا ہی نہیں چاہتے. وہ کہتے ہیں کہ یہ محلے میں, اور وہ اپنے جگہ پہ بیٹھا ہوا میر صاحب کہلواتے ہیں کہ میں ان کے, اور ہر جگہ پہ وہ ایسا ہی ہے. باقی مجھے یہ نہیں کہتا نعوذ باللہ من ذالک کہ یہاں کوئی شاعر ہی نہیں ہے, یا یہاں کا شاعر ہمیشہ پلاسٹک کے شعر کہتا ہے. وہ اس میں بہت ایسے اچھے اچھے شعر جمال ثانی نے کہے ہیں, وہ اپنے کیا نام ہے ان کے, اچھا خیر ابھی تو بہت سارے نام ہیں, میں اب لوں گا اور کسی کا نام بھی لیا تو وہ ناراض ہو جائیں گے. تو اس میں مجھے اتفاق ہے, آپ کی نظمیں اب ایک ایک میں نے پڑھی ہیں, فہمیدہ ریاض صاحبہ کی نظمیں میں نے, مطلب میں ان کا محترف ہوں, اسی طرح سے ہماری وہ شاعرہ, اب مجھے دیکھ کے دماغ میں نام بھول جاتے ہیں, وہ کل مجھ سے لڑ بھی رہی تھی, وہ حضرت عباس. اچھا تو بہت سارے ہیں, تو میں قائل ہوں. یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ کبھی کبھی اگر بڑے شہروں سے دور سے جو لوگ آتے ہیں, ایک تھیمیٹک فریشنس ہو سکتی ہے جس سے پاپولیرٹی بڑھے, جہاں مقبولیت کی حد تک یہ ہو سکتا ہے. اچھا یہ ایک جو آپ نے بات کی, آپ تھینک یو, آپ نے وہ یاد فہمیدہ ریاض اور میمن صاحب, بڑی مزیدار ملاقات رہی ہوگی وہ آپ نے شیئر کی. تو مجھے یاد ہے کہ فہمیدہ ریاض کے بارے میں ان کا جو اوپینین تھا وہ یہ تھا کہ وہ کبھی کبھی بہت اچھی اردو لکھتی ہیں, لیکن جو ان کو مقام یہاں حاصل تھا تو نہ وہ ان کو کبھی سمجھ آئی, اور میری سمجھ تو بہت کم ہے لیکن نہ ذاتی طور پہ مجھے سمجھ آئی. کہ جب میں یہاں آئی نئی نئی, اور میں یہ فیسٹیولز اور جس طرح بڑے رائٹرز ہوتے تھے, تو اب دنیا میں آپ نے اتنے بڑے بڑے مفکرین سے آپ ملے ہیں, ان کی باتیں سنی ہیں, تو آپ کمپیئر کرتے ہیں تو آپ اسٹیچر تو آپ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ جو اتنی زیادہ جو چڑھایا جاتا تھا کہ فہمیدہ ریاض ہر موضوع پر, اور وہ کیا وہ فکر رکھتی ہیں رومی کے لحاظ سے اور اس لحاظ سے, تو میمن صاحب سے بھی میری بات ہوئی, میں نے کہا مجھے تو سمجھ نہیں آئی. اور وہ یہ کہتے تھے کہ وتھ ٹرو گریٹنیس آفن, آپ یہی دیکھیں گے کہ جو بہت زبردست لوگ ہوتے ہیں دنیا میں وہ بہت ہمبل بھی ہوتے ہیں, اور وہ سیلف اویئر ہوتے ہیں بہت زیادہ, اور اگر وہ سیلف اویئرنیس اور ہیوملٹی نہیں ہے تو ون ہیز ٹو ڈاؤٹ کہ کیا گریٹنیس تھی بھی یا نہیں تھی. تو خیر یہ ایک رائے بھی بہت اچھی تھی. آپ کشور نحید کا بتائیں کہ اس کو کس نے شاعر بنایا ہوا ہے,
اب اس میں کیسا مطلب وہ بات تو ہو جاتی ہے. تو اکثر بہت یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پولیٹیکل معاملات میں کچھ شعرا انگیج رہے ہیں ان سے بھی ان کے معاشرے میں ایک اسٹیٹس ہو جاتا ہے اور نیوز میڈیا میں اور وہ سب, تو یہ بھی بات ہے. اور لوگ رائے مختلف. مجھے ایک بہت مزے کی بات رہی فیض کے بارے میں, کیونکہ میمن صاحب انہوں نے ظاہر ہے شروع سے دیکھا ہوا تھا ان لوگوں کی ڈیولپمنٹ کو اور وہ اپنی رائے قائم کرتے تھے. اور فیض تو یہاں پہ بھی باتھ روم کے دروازے پہ ان کی لگی ہوئی ہے پوئم, اور اکثر مجھے لگتا ہے کہ وہ این جی او کے فیوریٹ شاعر کے طور پہ وہ سامنے آئے ہیں شاید. تو فیض کے بارے میں ایک دم سے, پتہ نہیں فیض کا ذکر ہو, میں ان سے بات کر رہی تھی اسکائپ پہ, تو ایک دم سے انہوں نے ان کا ایک شعر سنانا شروع کیا, پھر کوئی آیا دل ازار نہیں کوئی نہیں. پھر کہتے یو نو اٹس امیزنگ فیض ہیز ریئلی لاسٹڈ, تو یو نو دیٹ فار سم تھنگ بالکل. اور یہ جو اوپینین ہے یہ دلچسپ اس لحاظ سے تھا کہ اس وقت جب فیض کی شاعری, اور بہت سارے اور تھے, اٹ واز ناٹ نیسسری دیٹ ہی وڈ بیکم دا ون دیٹ پیپل ایوری ون وڈ نو, یو نو. اور کئی وجوہات ہیں, اور جو ان کی میرا خیال ہے جو آپ بتا رہی تھیں جو اختلاف ہوگا وہ یہ تھا کہ ہر بڑے رائٹر کے جو کردار میں کانٹرڈکشنز ہیں, ان کی پالیٹکس اور ان کے اعمال میں کانٹرڈکشنز ہیں, وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے تھے. تو اس بات میں میرا نہیں خیال کہ اتنا زیادہ جذباتی ہونے کی یہ بات ہے, اور لیکن یہاں پہ لوگ ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کی عادت نہیں ہے کرٹیکل کانورزیشن اور کرٹیک کی عادت نہیں ہے یہاں پہ اتنی. جی بہت زیادہ ہے. جی بالکل. ایک میں سوال کرتا ہوں, بالکل آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں پھر میں ایک اور سوال لوں. جی السلام علیکم. سر ابھی آپ نے کوانٹیٹی اور کوالٹی کی بات کی اور ساتھ ہی کمیونیکیشن گیپ کی بات کی. اب تو اگر کمیونیکیشن کا دور ہے اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اویلیبل ہیں, بلکہ سوشل میڈیا نے تو بہت کلوز کر دیا ہے, تو آپ جو گیپ کی بات کر رہے تھے کہ کچھ مخصوص لوگ اب پہلے تھے اور اب سامنے نہیں آ پاتے تھے, جس زمانے میں یہ کمیونیکیشن کا سلسلہ اتنا نہیں تھا اس زمانے میں تو چلیں سمجھ میں آتا تھا, اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ چیز کم نہیں ہو رہی؟ اور دوسری بات یہ کہ کمیونیکیشن کا جو یہ سلسلہ ہے اور سوشل میڈیا کا, اس کے بعد جو اس کی ترویج ہے ادب کی, اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ یہ اچھی ہو رہی ہے یا بری ہو رہی ہے؟ دوسری بات یہ کہ جو کوانٹیٹی اور کوالٹی کی بات تھی, ایک ہوتی ہے تک بندی, ایک ہے دل سے اور دماغ سے کام کرنا, کیونکہ کسی بھی چیز کی پروڈکٹیویٹی کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی ہے, لیکن بہت ساری چیزوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سرسری طور پہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کسی نے کام تو کیا ہے لیکن دل سے کام نہیں کیا. تو کیا آپ اس کمیونیکیشن گیپ کو یا ان چیزوں کو, گیپ کا پہلے تو میں ایک بتا دوں کہ یہ صرف یہ سوشل میڈیا یا اخبار یا ٹی وی ہی نہیں ہے, یہ گیپ آپ کا کلچرل بھی ہے. مثلا ایک دور دیہات کا لڑکا جتنا بھی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہو جائے, وہ جب آپ سے ملے گا کراچی والے سے یا لاہور والے کے آدمی, وہ ڈرے گا, وہ گھبرایا ہوا ہے, وہ ڈرا ہوا ہے, سہما ہوا ہے, وہ آپ کو وہ کہے گا کہ پتہ نہیں یہ کتنے بڑے لوگ ہیں اور یہ کیا بلائیں ہیں جن کے سامنے میں بات کروں گا. ایک تو یہ, دوسرا ہے زبان. مثلا پنجابی زبان میں جو شعر کہہ رہا ہے, جو پشتو میں ایک شعر کہہ رہا ہے, جو سندھی میں شعر کہہ رہا ہے, اس کو ہم نے مین سٹریم میں نہ لانے کا پورا بندوبست کیا ہوا ہے. ہمارے میڈیا نے, اخبار نے, ہمارے انگریزی اخبار نے, ہمارے انگریزی اردو لکھنے والوں نے اس کو کہا ہے کہ یہ تو گویا کسی کھاتے میں ہی نہیں ہے نا, اس کو تو دور رکھیں. تو وہ ایک بہت بڑا, آپ سینکڑوں شاعر ہیں پنجابی کے, سرائیکی کے, سندھی کے, سندھ میں تو چلو پھر بھی اخبار نکلتے ہیں اور سندھ کے لوگ ان کو آن کر لیتے ہیں, پنجاب میں تو مصیبت یہ آ گئی ہے کہ وہ اردو کے علاوہ کسی کو آن ہی نہیں کرتے, پنجاب میں تو انگلش کو آن نہیں کرتے, وہ تو اور ہی مصیبت بن گئی ہے ادھر. تو وہاں پہ کسی پنجابی شاعر کا یا سرائیکی شاعر کا یا پوٹھوہاری شاعر کا سامنے آ جانا, یہ تو کوئی عجوبہ سمجھا جائے گا, جو کہ نہیں آ رہے. آپ نے کتنے, مجھے بتائیں کتنے شعر پنجابی یا پوٹھوہاری کے سنے ہیں سوشل میڈیا پہ؟ کوئی پڑھتا ہی نہیں ہے. اچھا یہ پنجابی چھوڑو. تو اس طریقے سے زبان کا گیپ ہے, ان کے کلچر کا گیپ ہے, ان کی غربت, ان کا افلاس جو ہے وہ آڑے آ جاتا ہے. اب ہر کوئی بندہ میرے جیسا تو وہ حیات نہیں ہے نا کہ جدھر آیا دھڑنگے مارتا نکل گیا, وہ تو لوگ بیچارے سہمے ہوتے ہیں, ڈرے ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم نے کہاں بیٹھنے ہیں. یہاں تو کلرک گھسنے نہیں دیتا کسی جگہ پہ, سامنے جو چوکی دار بیٹھے ہیں دو کسی بھی دروازے کے سامنے, وہ تو آگے نہیں ہونے دیتے. اچھا بھی تو کون ہے؟ میں اکادمی ادبیات کے جب پہلی دفعہ انٹری ہوئی ہے
تو مجھے دو چوکیداروں نے آدھا گھنٹہ باہر کھڑے کیا رکھا ہے کہ ہاں بھی آپ لینے کے آئے ہیں. تو یہ حالت آپ کے اداروں کی ہے, آپ کے پورے سوسائٹی کی یہ حالت ہے, یہ گیپ ہے. باقی وہ مین اسٹریم میں بیچارہ آئے گا تو بات ہوگی نا کہ آگے وہ کتنا آگے جا سکتا ہے. ہوئی ہے, یہ نہیں میں انکار نہیں کرتا کہ نہیں ہوئی, لیکن اس طریقے سے میں نے آپ کو کہا نا کہ کلچر گیپ بہت ہے. یعنی آپ ایک غریب آدمی جو ہے اس کو تو بلکہ بہت زیادہ گیپ آ گیا. آپ 10-15 ہزار روپیہ ماہانہ تنخواہ کا اور 5 لاکھ یا 2 لاکھ یا 2.5 لاکھ تنخواہ کا کوئی مقابلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. اس کے اندر بہت چیزیں آ جاتی ہیں جو آپ کو نہیں آنے دیتی سامنے. ایک آخری سوال ہم لے لیتے ہیں. کمیونیکیشن گیپ جو ہے وہ آ جاتا ہے اور کمیونیکیشن گیپ جو ہے سوشل میڈیا وغیرہ ختم کر رہا ہے. میں اس کے برعکس بات کرنا چاہتا ہوں. بلوچستان میں جتنے بھی شاعر بلوچی میں اور براہوی میں شاعری کرتے ہیں ان کی شاعری, اچھا ملیٹنسی چل رہی ہے, انسرجنسی چل رہی ہے, ظاہر سی بات ہے ان کے ہیروز ہیں, وہ ان کی اپنے ہیروز پہ بات کرتے ہیں, لکھتے ہیں. فیس بک کے اوپر جیسے ہی کوئی شاعر اپنی بات کرتا ہے اور وہ مشہور ہونے لگتا ہے تو ود ان اے منتھ اس کے اوپر رپورٹنگ ہوتی ہے, لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ تنگ کیا جاتا ہے. تو یہ چیز سر کس طرح ختم ہو سکتی ہے؟ اب وہ شاعر اس کی شاعری مزے کی ہے, آپ لوگوں کے دلوں سے کوئی چیز نکال نہیں سکتے. تو یہ جو چیز ہے کہ وہ سوشل میڈیا ختم کر دے گا, وہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے والے بھی تو ایک سرٹن ایتھنک گروپس ہوتے ہیں جو کر رہے ہوتے ہیں. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ وہ لڑکا اگر یہاں کراچی میں آتا ہے تو وہ تو اس کے لہجے سے سب سے پہلے, جس طرح وہ بلوچی میں اردو بول رہا ہوتا ہے تو ایف سی والا اس کو تنگ کرتا ہے. وہ پھر آپ جس طرح آپ نے بات کی تو وہ یہ کہنا کہ وہ سوشل میڈیا اس کو جگہ دیتا ہے, میں نہیں سمجھتا ان بلوچوں کو کوئی جگہ مل رہی ہے اس میں. دیکھیے یہ اب سیاست میں ہم نہیں آتے, لیکن میں آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں, تھوڑا سا اس میں فرق ہے. ہر چیز میں ایجنسی انوالو نہیں ہے, یہ تو بات آپ کلیئر سمجھ لیں. کچھ میں ہم خود بھی قصوروار ہیں, ہم ہر چیز کسی نہ کسی پارٹ میں داخل کر کے خود اپنی جان چھڑانا چاہ رہے ہوتے ہیں. ابھی ہم آئے ہیں, ہم وہ رستہ بھول گئے عرفان جاوید کا, یہ کونے پہ 3-4 لوگوں سے ہم نے پوچھا T2F کدھر ہے. یہ لوگوں کو ساتھ بیٹھوں کو نہیں پتہ کہ کدھر ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ جو لوگ آ کے گفتگو کرتے ہیں, بولتے ہیں یا یہاں کیفے میں بیٹھتے ہیں, ان کا ساتھ والوں سے جو 2 یا 4 فٹ پہ بیٹھے ہیں ان سے کوئی رابطہ نہیں ہے, کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ وہ ورک شاپ میں کام کرتا ہے, وہ مزدوری کرتا ہے, وہ ٹائر کو پنکچر لگاتا ہے, وہ جتنا مرضی بڑا ٹیلنٹ ہو, جتنا مرضی بڑا شاعر ہو, اس کے ہاتھ کالے ہوئے ہیں, وہ یہاں سے گھسنے سے ڈرتا ہے. اس کو نہیں پتہ کہ یہ لوگ کون ہیں, کدھر کی مخلوق ہے, کیسے آتے ہیں. لہٰذا یہ گیپ ہیں جو ہم نے سوسائٹی نے پیدا کیے ہیں. ہم گیپ کو ہم کہتے ہیں کہ ہم گیپ دور کر رہے ہیں, ہم ماڈریٹ, ہم لبرل. ہم لبرل نہیں ہیں. ابھی میں نے پچھلے دنوں ایک سٹوری لکھی ہے, وہ انڈیپینڈنٹ میں چھپی ہے. اس میں میرا ایک بچپن کا دوست, میرا ایک دوست ہے, وہ مارکسیت اور یہ وہ میرے ساتھ اس کیفے نیرنگ گیلری ہے, ایک ایلیٹ کلاس کے لوگ وہاں پہ آ کے بیٹھتے ہیں, وہ مجھے وہاں پہ لے, ہم بیٹھے ہیں کب سے. جب ہم نکلے ہیں باہر تو ایک اچانک میرے بچپن کا دوست جو مزدور ہے, مزدوری کرتا ہے, وہ مجھے سامنے سے مل گیا. اندر وہ مجھے ایک گھنٹہ مارکسیت اور کلاس اور طبقاتی تقسیم اور اس میں لیکچر دے کے ہٹایا, اور آگے بھی جا کے اس نے باتیں کرنی ہیں. تو جب وہ ملا ہے مجھے تو میں اس کو جب بھی ڈال کے ملا ہوں تو وہ مجھے دیکھ رہا ہے کہ یہ کس سے مل رہا ہے, کیونکہ اس کے کپڑے اور اس کی حالت پسینہ آیا ہوا ہے. میں نے کہا یار آپ دوست مل گیا بچپن کا, تو تھوڑی دیر ہم اور کہنے لگا نہیں نہیں میرا ٹائم ہو گیا, میں جا رہا ہوں. اور آپ یعنی اس کو بہت آکوٹ لگا ہے کہ یہ دیکھو یہ مطلب کیسے اندر جا کے بیٹھے ہیں, اندر پورے وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس کو لے کے اٹھا کے لے کے آ گیا ہے, شلوار قمیض پہنی ہوئی ہے, چپل پہنی ہوئی ہے اور اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے. اور وہ یہ جو اندر بیٹھے ہوں گے جب بات کریں گے تو بات کریں گے سوسائٹی کے لبرلزم کی, بات کریں گے مزدور کی, طبقاتی نظام کی, اندر بیٹھے ہوئے دانشور. لیکن جب وہ آ جائے گا تو خود اس کو ہٹ کریں گے, خود اس کو باہر نکالیں گے. اور الزام کس پر لگائیں گے؟ ایجنسیوں پر الزام لگائیں گے, ہمارے نظام پر.
وہ پورا ایک اندر لاشعوری طور پر ہمارے ہاں منافقت موجود ہے جس کو ہم سمجھ نہیں پا رہے اور ہم اس کو دور کر سمجھیں گے تو دور کرنے کی کوشش کریں گے نا. تو وہ ایک سسٹم ہے جو ہمارے ہاں, مجھے خود ابھی یہ بات کرنی نہیں چاہیے لیکن میں چونکہ میں سوچتا ہوں کہ مجھے کر دینی چاہیے. کشور نئی صاحب آپ میری بہت دوست, بہت ہی ان کے ساتھ تعلق ہے, اب بھی تعلق ہے اور انہوں نے بہت پروموٹ بھی کیا مجھے. ایک دن مجھے انہوں نے کہا کہ اب ناطق تم ایرے گہرے سے نہ ملا کرو, ان کے ساتھ نہ بیٹھا کرو کیونکہ آپ کا ایک سٹیٹس ہے. یہ بات وہ کہہ رہی ہیں جو عورتوں کے حقوق پہ روزانہ نظمیں کہتی ہیں, تو اب میں کیا کروں. یہ موجود ہے چیزیں ساری سوسائٹی میں ہمارے اندر موجود ہیں. کیوں کہ ایک ناطق جو اٹھ کے ایک مزدور کے ساتھ ملے گا, ایک مرغے لڑانے والے کے ساتھ ملے گا, وہی کشور کے ساتھ بیٹھے گا تو امبیلنس ہو جائے گا نظام پورے کا پورا. بہت شکریہ, ہمیں اتنی خوشی ہوئی کہ آپ آئے یہاں اور ہم نے آپ کو اس فورم پہ بھی سنا اور انشاءاللہ امید ہے کہ اور بھی مواقع ملیں گے. تو میرے لیے آپ سے, آپ نے جس قدر جتنی محبت اور جتنی خلوص سے یہاں مجھے بلایا اور دوست جتنا دو ڈھائی گھنٹے انہوں نے یہاں بیٹھ کے, میں کس منہ سے شکر کیجیے اس لطف خاص کا, تو میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں بیٹھے اور میری اس طرح کی طبقاتی نظام کی باتیں اونچ نیچ کی سن بیٹھے. تو اس پہ آپ بار بار شکریہ میں کیسے ادا کر سکتا ہوں. ہاں البتہ یہ ہے کہ کتابیں ضرور میری پڑھیں, وہ یہاں پہ پڑھی ہوئی ہیں, میں نے ادھر پبلشر یہاں سے لا کے رکھی ہیں, اپنا وزن اٹھا کے لے کے آیا ہوں, تو یہاں سے لے لیں تاکہ مجھے واپس اس کو واپس نہ کرنی پڑیں. تو ان کو پڑھیں اور میں پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت شکریہ.